रमज़ान, रौनके रमज़ान, रौनके रमज़ान। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फ़रजहम। गुज़िश्ता गुनाहों की माफ़ी का तलबगार और आइंदा गुनाहों की तौफ़ीक न मिलने का ख़्वाहिशमंद मैं हूँ, आपका मेज़बान मोहसिन अब्बास हैदर। प्रोग्राम है रौनक़े रमज़ान और मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपकी मेज़बान सोनिया आसिफ और आप सबको माह रमज़ान का 5वां रोज़ा बहुत मुबारक हो। और हमारा आज का टॉपिक है दौरे हाज़िर में औलाद की तरबियत। बेशक, और हमारे जो आज मुअज़्ज़िज़ मेहमान हैं उनका तारुफ़ मैं ज़रूर कराना चाहूँगा। अव्वल तो उनकी अपनी शख्सियत इतनी वसी है कि उसका घिराव आज के शो में करना मुश्किल हो जाएगा। उनका इसमें गिरामी पहले मैं बताता चलूँ, सैयद शाहिद हुसैन ज़ैदी साहब। सर बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। और इनकी एक और जो तारीफ़ है वो एहसान वो मेरे ख्याल में पूरी कौम मक़रूज़ है उसकी, और वो एज़ाज़ जो इनको हासिल है कि ये वालिद हैं शहीद मेजर अदील शाहिद साहब। माशाल्लाह माशाल्लाह, आपने हमें ये इज़्ज़त बख्शी कि आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए, हम आपके शुक्रगुज़ार हैं, बहुत नवाज़। साथ हमारे मुअज़्ज़िज़ अल्लामा मुबश्शिर ज़ैदी साहब मौजूद हैं, मुफ्ती सादिक नक्शबंदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप लोगों को भी खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में एक बार फिर से। आप तो फैमिली हैं हमारी, आप तो आते ही रहा करें। तो ऐसा है कि हम ज़हीन तरीन बिस्मिल्लाह पर मुझे याद आया कि एक होस्ट थे चैनल के, नाम मुनासिब नहीं है या लेना, वो उसमें रमज़ान में मेरा जाना होता था, तो वो मुझे कहने लगे आप रहते कहाँ? मैंने करीब में। कहने लगे फिर आप आते क्यों नहीं? मैंने कहा कि भाई आप लोग जब दावत देंगे तो बुलाएंगे। तो कहने लगे कि आप हमारे एक फैमिली का हिस्सा है, तो आपका जब दिल चाहे आ जाए करें। मैंने कहा ये अखलाक के खिलाफ है कि ऐसे होगा तो वो मज़ा नहीं आएगा, जब आप दावत देंगे हम तब आ जाएंगे। बिल्कुल ठीक है, लेकिन अब आपका और हमारा साथ जो है वो पूरे महीने गुज़िश्ता बरस भी था और अब भी है, तो अब आपका वाकई जब दिल करे आप आ जाए करें। ये शो हो रहा हो ना हो रहा हो आप आ जाए करें। आप जरूर तशरीफ लाएं। अब्दुल्लाह इब्न मसूद कहते हैं कि मिलो फिर गायब हो जाओ। वजह उसकी है कि बार बार मिलने से कदर कम हो जाए, कदर खो देता है ये रोज़ का आना जाना। जी जी। तो सैयद जॉन एलिया साहब फरमाते हैं कि हम ज़हीन तरीन, अमीर तरीन, हसीन तरीन और ज़िंदगी में हर लिहाज से बेहतरीन होकर भी मर जाएंगे। और वो शेर अता कीजिए इस हवाले से जो था। क्या सितम है कि हम लोग मर जाएंगे। क्या सितम है, मिसरा है। क्या सितम, पहला मिसरा आप ही दोहराइए। हाँ, आप कितनी दिलकश हो तुम, कितना दिलजो हूँ मैं, क्या सितम है कि हम लोग मर जाएंगे। क्या अल्लामा साहब एक शेर याद आया, जी, दुनिया में रहो गमज़दा या शाद रहो, अच्छा ऐसा कुछ कर चलो हमेशा तुम याद रहो। हमेशा तुम याद रहो। क्या अच्छा है, क्या अच्छा है। अल्लामा साहब आपको जहमत दूंगा कि ज़मीं खा गई आसमां कैसे कैसे, कोई रहने नहीं आया यहाँ, सबको चले जाना है। और इसका एक जो और तकलीफ दे पहलू है जो मेरे नाक़िज़ ज़हन में आता है, वो ये है कि हम मूव ऑन कर जाते हैं, ज़िंदगी आगे बढ़ जाती है, रुकती नहीं है किसी के लिए। मुझे आज भी याद है मेरी एक दिमागी इख्तरा थी कि जब कोई चला जाता है हमें छोड़ के, तो हम उसको नेचुरली आधा घंटा रो लेंगे, बहुत भी कंसिस्टेंट रोएंगे तो 10 मिनट रो लेंगे, 15 मिनट रो लेंगे, फिर हमें भूख भी लगेगी, फिर हमें और काम भी याद आएंगी, फिर वो जो बाहर दरियाँ बिछनी हैं, फिर वो जो देगें पकनी हैं, वो जो सारे लवाजमात हैं हम उनमें महव हो जाते हैं, फिर हम रोज़ उस कब्र पे जाते हैं, फिर हम हर जुमेरात जाते हैं, फिर हम महीने बाद जाते हैं, फिर हम ओकेजनली ईद शबरात पे चले जाते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। इसमें सबसे ज़्यादा तकलीफ दे बात जो मुझे लगी जब मैंने अपने आप को ये सब करते हुए देखा अपनी वालिदा के जाने के बाद, जब वो चली गई और जब मैं पहली बार कहकहा लगाकर हंसा, तो मुझे बड़ी शर्म आई और मैंने जाकर आईने में अपने आप को बाकायदा कोसा। ये लफाजी नहीं है, ऐसा बाकायदा हुआ। मैंने आईने में जाकर देखा और मैंने कहा तो वही है जिसके नाम की तेरी माँ तस्बीह करती थी, तो वही है जिसकी एक एक कमीज के लिए वो बहनों से लड़ती थी कि उसके कपड़े पूरे कर दो, उसकी एक एक जुराब जो है उसका ख्याल रखो, उसके खाने पीने का, जो बीमारी में भी फोन कर करके तेरे लिए तेरा ख्याल रखा करती थी। कामली को कहती थी कि उसकी गाड़ी खराब हो गई है तो तुमने देखना है। वो ऐसी माँ चली गई जो तेरी माँ से ज्यादा आशिक थी, तो उसका इकलौता बेटा था, और फिर तू मुस्कुरा रहा है आज। ये बड़ा तकलीफ दे हमारा अल्लामा साहब। ये मरहम कैसे वक्त रख देता है, कौन रख देता है, कहां से आता है ये सब।
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین ثم الصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین۔ یہاں سے بات کا آغاز کروں کہ معصوم سے جب سوال کیا گیا کہ اور سوال وہی تھا جو تقریباً آپ کا ہی ہے کہ کتنی ہی بڑی ہستی کیوں نہ ہو، کتنا ہی قریبی رشتہ کیوں نہ ہو، جب وہ جاتا ہے تو اس کی یاد غبار نسیاں میں ملفوف ہو کے رہ جاتی ہے اور وقت کے دھارے میں بہہ بہہ کے انسان اسے بھولنے لگ جاتا ہے۔ اور یقین جانیے یہ بھولنا اور یہ نسیان اللہ کی جانب سے نعمت ہے، وگرنہ ہم اپنے کسی بھی قریبی عزیز کے رخصت ہو جانے پر، ماں جیسی ہستی رخصت ہو جاتی ہے، باپ رخصت ہو جاتا ہے، جو اس زندگی کے لق و دق صحرا میں شجر سایہ دار ہوتا ہے، جب وہ اس دنیا سے چلا جائے تو انسان ایک دم یکسر اپنے آپ کو صحرا میں تپتی ہوئی دھوپ میں تنہا پاتا ہے، اور یقین جانیے کہ پھر اسی کو معلوم ہوتا ہے کہ اس کے بچھڑنے کا قلق کیا ہے، اس کے بچھڑنے کا درد کیا ہے۔ لیکن وہ رحیم ہے، وہ کریم ہے، وہ اگر کوئی درد دے رہا ہے جس پہ صبر کرنے کی تلقین کر رہا ہے تو وہ ساتھ میں مرہم بھی دے رہا ہے، بے شک دیتا ہے۔ یہ جو لوازمات زندگی ہیں، یہ جو کاروبار زندگی ہیں، یہ اس کی جانب سے یقین جانیے اتنی بڑی نعمت ہے کہ اگر یہ نعمت نہ ہو تو گویا ہم بھی جانے والوں کے ساتھ چلے جائیں، بالکل ایسا ہی ہے، اور پھر دنیا کا نظام زندگی معطل ہو جائے۔ تو نظام زندگی معطل نہ ہو اور ہم ظاہر سی بات ہے کہ کاروبار زندگی آگے بڑھنا ہے، اس دنیا کو بہرحال آگے بڑھتے رہنا ہے، چلتے جانا ہے، اور جب تک وہ مقاصد پورے نہ ہو جائیں، جب تک منجی بشریت نہ آ جائے، اور تب تک یہ دنیا اسی طریقے سے رواں دواں رہے گی۔ تو بہرحال قانون فطرت یہ ہے، جو آیا ہے اسے اس دنیا سے جانا ہے۔ مگر یہاں پر میں ایک بات کروں گا کہ کتنا ہی قریبی عزیز کیوں نہ ہو، یعنی ایک دفعہ ہے کہ ماں باپ اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں اور وہ انسان ہے کہ وہ کوئی ان بچوں سے پوچھے جن کی مر جاتی ہے ماں، موت کہتے ہیں کسے اور مامتا کیا چیز ہے، کوئی ان بچوں سے پوچھے جن کی مر جاتی ہے ماں، تو یقین جانیے یہ وہ قریبی رشتے ہیں جو اس دنیا سے گزر جاتے ہیں مگر انسان بھول جاتا ہے۔ مگر غم سید الشہداء 1400 سال گزر جانے کے بعد بھی آج تک تازہ ہے، آفاقی ہے، اور یہ فقط اس کا آفاقی ہونا بھی ایک معجزہ ہے، اور یہ معجزہ یقیناً محمد و آل محمد کی جانب سے ہمارے لیے یہ بھی ایک نعمت ہے کہ ان ہستیوں کے ساتھ ہمیں یہ جوڑ دیتا ہے۔ ہمارے ساتھ رہیے، رونق رمضان میں لوٹ کر آئیں گے اور گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ رمضان رونق رمضان۔ مفتی صاحب، اسی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ سے اس پہ روشنی ڈلوانا چاہوں گا کہ یہ جو چلے جانا ہے کسی کا بھی، کسی بھی ہستی کا، بڑی سے بڑی ہستیاں اس کائنات میں آئیں اور وہ زمیں بوس ہو گئیں اور وہ زمیں کے اندر چلی گئیں، اور ان کا آج شاید کوئی نام لیوا بھی نہیں ہوگا، ان کی قبریں جو ہیں وہ بھی ناپید ہی ہو گئیں، جی ہاں جی، بے شک ان کے اوپر اور قبریں بن گئی، سب نے چلے جانا ہے۔ تو پھر یہ تکبر کس بات کا ہے، اکڑ کس بات کی ہے، انا کس بات کی ہے، ہم کس غلط فہمی کا شکار ہیں؟ اصل میں بندہ ہے نا اپنے آپ پر غور کرے کہ اس کی حیثیت ہے کیا، وہ کس چیز سے بنا اور اس کی حیثیت کیا ہو۔ بنا بھی وہ پلیدی سی تھا اور جا بھی وہ زمین کے اندر خاک میں مٹی میں مل جانے والا، جس کی ابتدا بھی اور جس کی انتہا بھی، جس میں کوئی حیثیت نہیں۔ اور قرآن نے فرمایا هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، کہ انسان زمانے میں نہیں تھا، اس کی کوئی حیثیت نہیں تھی۔ اب جب قرآن فرما رہا ہے کہ اس کی کوئی حیثیت نہیں، تو اب وہ جو اس کے اندر جو صفت ذمیمہ ہے، وہ صفت ذمیمہ جو نفسانی جو اس کے اندر رذائل، اس کے اندر صفات موجود ہیں، وہ اس کو اس طرح نخوت کی طرف، اس کو غرور کی طرف، اس کو تکبر کی طرف، اس کو ریاکاری کی طرف، اس کو درندگی کی طرف، اس کو جو ہے فحاشی کی طرف، اس کو جو ہے وہ حرص کی طرف، اس کو لالچ کی طرف لا رہی ہے۔ چونکہ وجہ یہ ہے کہ وہ انسان کے اندر جو ہے صفات رذائل اور صفات حمیدہ سب موجود ہے، وہ اس کے اندر وہ چیزیں غلبہ کرتی ہے۔ پھر جب وہ چیزیں جب غلبہ کر رہی ہوتی ہے تو اس کو آہستہ آہستہ اپنے رب کی پناہ کے لیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم خالی زبان سے ورد نہیں،
بلکہ اس توجہ اور اس کے ساتھ ساتھ درخواست کرنا ہے کہ اللہ یہ جو میرے مقابلے میں جو شیطان ہے، نفس ہے، اور وہ نفس کو عامر نہیں کہا، امارہ کہا۔ عامر کا معنی حکم دینے والا، امارہ کا معنی کثرت سے حکم دینے والا، اور وہ کثرت سے حکم بھی کس چیز کا دے رہا ہے؟ ان النفس لامارۃ بالسوء، کہ وہ نفس امارہ وہ گناہ کا کثرت سے حکم دے رہا ہے، اور وہ ایک ہمارے اندر ایک آرڈر آئے، ہم اس کی طرف اس سے اپنے آپ سے مقابلہ کریں، دوسرا پھر دوسرے سے بچے تو تیسرا۔ تو اب ایسی صورت میں لسانی اعوذ باللہ کی صرف ورد نہیں، ہم کو حقیقت میں وہ جذبے کے ساتھ عرض کرنا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، کہ میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں جو شیطان مردود کے شر سے بچنے کے لیے۔ تو اس صورت میں اپنے آپ کو بچتے ہوئے پھر اپنے عزم کو بنانا اور بنا کر بڑھانا، کہ تاکہ وہ زندگی میں آنے کا مقصود کو سمجھ کر آگے بڑھنا، اور مقصود زندگی کا قرآن نے فرمایا کہ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، تو فرمایا کہ میں نے انسان اور جنات کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ مجھ کو پہچانے، معرفت رب کو پہچانے، اور معرفت رب کو پہچاننے کا پہلا جو سب سے بڑا جو ذریعہ ہے وہ ذریعہ ہے نبی ہے، اور ان کے قرب کے ذریعے آگے بڑھنے کی کوشش کرے، تاکہ جس ذات کو پہچان رہا ہے اس ذات کے بارگاہ میں جب جائے تو قرآن کہتا ہے کہ من کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا، کہ جو اپنے رب سے ملاقات کی خواہش رکھتا ہے، امید رکھتا ہے، اس کو چاہیے کہ وہ دو کام کرے۔ پہلا کام یہ کرے کہ فلیعمل عملا صالحا، کہ وہ اچھے عمل کرے، اچھے عمل کر کے ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائے، تاکہ وہ مقصد زندگی کو سمجھ کر وہ کچھ نہ تھا، وہ ذرہ پانی کا قطرہ سمندر کے سامنے کچھ نہیں ہے، مگر جب اس نے اپنے آپ کو اس سمندر میں ڈال دیا تو پہلے وہ قطرہ تھا، یعنی پانی کی مثال دے رہا ہوں کہ اس کی کوئی حیثیت نہ تھی، مگر جب وہ حیثیت نہ تھی تو وہ فانی تھا، اور سمندر میں جب گیا تو اس میں فنا ہو گیا، اس فنا نے اس کو بقا دے دیا۔ تو اب ایسی صورت میں کئی ایسے لوگ ہیں جن کا نام نہیں، مگر جس علی نے، جن نبی نے، جن جو اہل بیت نے، جن صحابہ نے، جن اولیاء نے اپنے آپ کو محبت الہی کے اندر فنا کیا، تو وہ فنا ہو کر بھی فنا نہیں، بقا کو الحمدللہ۔ تو حاصل گفتگو آج کا موضوع جو تھا، ابتدائیہ جو تھا، اس میں مجھے لگتا ہے کہ جھک جانے میں عافیت ہے، بے شک۔ نہ آپ رہنے والے ہیں نہ ہم رہنے والے ہیں، ہم سے بہت وہ میری ایک نظم تھی، اس کا آخری شعر تھا، آخری 2 مصرے تھے نظم کے، آزاد نظم کے، کہ ہے تکبر کہ تم آتے ہو 4 خبروں میں، تم سے اچھے کئی اچھے پڑے ہیں قبروں میں۔ جھک جانے میں عافیت ہے، ہمبل رہیے، ڈاؤن ٹو ارتھ رہیے۔ یہ ٹینٹرمز پتہ نہیں ہم کس چکر میں اور کس کو دکھانے کی کوشش کرتے ہیں، ہم کس زوم میں رہتے ہیں ہر وقت۔ ہم چلیے ہم اس فیلڈ کی بات کر لیتے ہیں جس سے ہم لوگ منسلک ہیں، ہم اس میں آپسی ایک عجیب زوم میں رہتے ہیں، عجیب اپنے آپ کو ایک دوسرے سے برتر سمجھتے ہیں، اور اپنے جو فینز ہوتے ہیں ان کے ساتھ ایک حد تک آمیز رویہ اپناتے ہیں۔ تو اس کی کوئی وجہ مجھے آج تک سمجھ نہیں آئی۔ نوکری ہے، آپ کو اس کے پیسے ملتے ہیں، اس میں اکڑ پھو کیسی، اس میں تکبر کیسا؟ تو جھک کے رہیے، کام کیجئے، پیسہ کمائیے، گھر چلائیے اور لطف لیجئے۔ اللہ نے جو آپ کو عزت دی ہے وہ کسی وقت بھی چھن سکتی ہے، بالکل ایسے وہ آپ لے کر نہیں آئے تھے۔ وہ شکر کیا کیجئے کہ اللہ نے آپ کو چن لیا ہے کچھ عرصے کے لیے۔ ڈریے اس وقت سے جب اس عروج کو زوال آ جائے گا۔ ہمارے ساتھ رہیے، رونق رمضان میں لوٹ کر آئیں گے اور گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں۔ رونق رمضان، پروگرام ہے رونق رمضان، ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور ہمارا پہلا سیگمنٹ ہے مہمان خانہ۔ اور مہمان خانہ میں جیسے ہم نے گزارش کی تھی کہ ہمارے ساتھ موجود ہیں سید شاہد حسین زیدی صاحب، جو کہ والد محترم ہیں قبلہ شہید میجر عدیل شاہد صاحب کے۔ ہم عرض کر رہے تھے اس سے پہلے کہ بہت سی ہستیاں ایسی ہیں، بہت سے لوگ ایسے ہیں جو چلے گئے اور آج ان کے نام لیوا بھی نہیں ہیں، اور وہ بالکل ایسے تھے جیسے کبھی آئے ہی نہیں تھے اس دنیا پہ۔ لیکن پھر کئی لوگ ایسے ہیں، سبحان اللہ، ہے کہ نام قیامت تک رہے گا، لب پہ جب ان کا نام آتا ہے تو بات بنتی ہے، کام ہوتا ہے۔ صدقے جو نبی کا غلام ہوتا ہے اس کا اعلیٰ مقام ہوتا ہے۔ اور وہ نبی کے غلاموں میں آپ کے صاحبزادے بھی تھے، جو کہ نہ صرف اس وطن پہ
कुर्बान हुए, बल्कि यकीनन वो उन शुहदा में हैं जिनको आगे हज़रत अली अलैहिस्सलाम रिसीविंग एंड पर होंगे और वो उनको वहाँ पे रिसीव कर रहे हैं इंशाअल्लाह। बात ये है कि हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान आर्मी की। मेरा बेटा पाकिस्तान आर्मी में था जी, माशाल्लाह। और बचपन से जब वो 2-3 साल का था ना, उस वक्त से वो इंक्लाइन था टू ज्वाइन पाक आर्मी। माशाल्लाह, ज़बरदस्त। और ये हैरत अंगेज़ बात बता रहा हूँ, बहुत कम अफसरों में ऐसा हुआ कि वो बचपन से ही शहादत खेलता था, उसका खेल था। यानी अपनी अल्लाह अकबर। उस वक्त उनसे बड़े 2 बहन भाई थे, एक बहन एक भाई। तो वो तुतला के बात करता था, छोटा सा था, बड़ा क्यूट, पिंक कलर, 6'4" हाइट थी उसकी। माशाल्लाह। और जो वो कहता था उसे वो पूरा करता था। वाह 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 वाह। यानी ये मैं आर्मी के हवाले से बात नहीं कर रहा हूँ, जी जी, यानी हर हवाले से कोई भी काम वो हाथ डालेगा ठान लिए वो तो बस वो कर गुजरना है, उसमें वो फिर नहीं देखता था कि इसमें क्या मुश्किलात हैं, क्या हर्डल्स आएंगी। नो नेवर। तो वो ये करता था कि अच्छा मेजर अजीज भट्टी से और राशिद मिनाज से बड़ा ज़्यादा मुतासिर था। अच्छा। इतनी छोटी एज के अंदर वो टीवी ज़रूर देखता था। जब 14 अगस्त को परेड होती थी तो यानी उस हवाले से की तकरीर 6 सितंबर को तो वो कहता था कि बाजी मुझे आप वो तकिया मारिएगा, नीचे गद्दा बिछा देता था कि गिरूं तो चोट ना लगे, आए हाय मैं गिर जाऊंगा। अल्लाह अकबर। तो निकाला हुआ था उसने पहले से, जैसे सेट करते हैं पूरा डेकोरेट, ऐसे ही एक चांदनी जो होती थी वो कहता था पहले सफ़ेद ये पहनाना, और फिर पापा ने जो घर में फ्लैग रखा हुआ है मुझे उसमें लपवा। अल्लाह अकबर, वाह वाह, अल्लाह अकबर। बड़ी बात। उसके नज़दीक कोई सिपाही या कोई जनरल, ये वो दिल से मेरे से कहता था कि मेरे नज़दीक सब बराबर है। माशाल्लाह, लीडर। तो ये जब उसका ISSB का लेटर आना था तो वो इतना ईगर था कि वो मालूमात रखता था कि कब आना है। क्या बात। उसने कहा पापा वो पोस्ट ऑफिस में आ गया है और आप वो मेरे साथ चलें। मैंने कहा उस दिन कराची में तो बारिशें नहीं होती थी इतनी ज़्यादा, तो मैंने कहा यार बारिश तो बहुत है और गाड़ी में हमारे वाइपर जो है वो तो वर्किंग में नहीं। जी जी। कह रहे हैं आप मुंह बाहर निकाल के ड्राइव कर लीजिएगा लेकिन आप चलें। अच्छा खैर वो हमने गाड़ी निकाली, हम चले गए मलिर कैंट पोस्ट ऑफिस। जी जी। ड्रेसिंग का बहुत ज़बरदस्त शौकीन था, क्या बात। खाने पीने की मतलब क्वालिटी देखता था वो, नफीस। हाँ नफीस आदमी था। तो बड़ी ज़बरदस्त ड्रेसिंग की हुई उसने। मैंने कहा यार ये तो बारिश में सब ख़राब हो जाएगा। कहने आप चले बस। फिर हम गए मलिर कैंट, तो गाड़ी मैंने रोड पर खड़ी की क्योंकि वो पोस्ट ऑफिस काफ़ी अंदर जाकर था और वहाँ घुटने तक पानी। हो उसकी आप यानी वो देखें चाहत कि उसने ये नहीं देखा कि मैंने कपड़े क्या पहने हुए, जूते पॉलिश, सारी तैयारी जो है वो। हाँ, और वो उसी में पचड़ करते हुए पहुँच गए। वहाँ पहुँच गए। खैर हम भी पहुँचे, हम ज़रा आराम से चल रहे थे। जब गए तो वहाँ पोस्ट मास्टर एक अकेला बैठा हुआ, बारिश की वजह से लोग नहीं आए। सुभान। तो उसने जाके कहा कि सर वो मेरा ये नाम है और ISSB का लेटर आया हुआ, और इसका ईमान था कि मैं रिकमेंड हो जाऊँगा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। कहने लगा कि वो रिकमेंडेड, वो कहने लगा भाई हमारे पास ये नहीं पता हमें कि कौन सा रिकमेंडेड है कौन सा नहीं है। कहने सर दे दें। वो उसने कहा ये तो ऑफिशियली आपके घर आएगा, 3 दिन के बाद पहुँचेगा। कहना आप अभी दे देंगे, मेरे अब्बा आ रहे हैं पीछे। कहना अब्बा भी आ रहे हैं। वाह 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 वाह। सर मैं गया अंदर, मैंने सलाम किया, वो मेरी जान पहचान का निकल आया। मैंने कहा यार देखो मैं बात आपसे मुनासिब नहीं कर रहा, इसका मुझे इल्म है कि ये आपने ऑफिशियली भेजना है,
लेकिन इतनी बारिश के अंदर आया हूँ बगैर वाइपर अगर के बता आया दें हूँ। तो अच्छा, बगैर वाइपर के उसको भी बताया आपने। हाँ कि अगर ये दे दोगे तो यानी मुझ पे एहसान करोगे, भाई वाह, वाह। मेरे बच्चे की ख्वाहिश है। उधर निकाले इतने सारे वो थे, कागज 3 बच्चे ही सिलेक्ट हुए थे, उसमें से रिकमेंड हुए थे, एक अदील भी थे। अरे माशाल्लाह। हाँ, तो वो कहना मैं निकालूंगा अंकल, मैं ज़रा जल्दी निकाल लूँगा। अच्छा उसने जो भारी थे उसमें किताबचा होता है, वो नॉट रिकमेंडेड होते हैं। अच्छा, ओके, हाँ, वो हिदायत के लिए पूरा हो। ठीक ठीक। तो वो निकाल के एक साइड पे करता कि अब 3 बज गए, उसमें से अपना निकाल लिया। क्या भाई वाह वाह और वाह। चूमने के बाद हाँ हाँ कहने लगे, हाँ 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 हाँ। पापा गले मिले। भाई वाह वाह। मेरे से गले मिले। बारिश अरूज पे थी, तो मेरी हैरत की इंतहा नहीं रही कि उसने अपनी पैंट की पिछली जेब से एक पॉलीथीन बैग निकाला, क्या निकाले? ये लिफाफा। शॉपर, अच्छा, शॉपर ने, हाँ। हाँ, शॉपर और निकाला। उसमें वो डाल के उसको रोल कर दिया कि इस पे पानी ना पानी ना पड़े इसमें। भाई किस्सा इतना पुरलुत्फ है और मैं साथ साथ चल रहा हूँ और सारे विजुअल आंखों के आगे ऐसे चल रहे हैं खूबसूरत यादों की तरह। लौट कर आइए रौनक रमजान में एक छोटे से वक्त के बाद। हाँ, रमजान रौनक रमजान। प्रोग्राम है रौनक रमजान, एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं और सेगमेंट है राह निजात। राह निजात में आज का जो मौजू है वो है ज़माने हाजिर में औलाद की अच्छी तरबियत। गुफ्तगू का सिलसिला वहीं से जोड़ते हैं, ले चलिए सर। बहरहाल वो वहाँ से निकले तो कहने लगा मिठाई की दुकान से वो वालदा उनकी वो गुलाब जामुन बड़े शौक से खाती थी, तो कहने लगे गुलाब जामुन लेने और वो भी गरम लेने। भाई वाह वाह वाह। हाँ हाँ। बारिश में गुलाब जामुन, जलेबी, गरम गरम पकौड़े। वहाँ गुलाब जामुन भी थे, वो तो थी उसकी दुकान, लेकिन पकोड़े बन रहे बड़े गरम गरम। बिल्कुल ठीक है, वो भी अब साथ में पकोड़े, लिए। इन्हीं हमारी छोटी फैमिली है, वो कहना पापा 1-2 किलो ले लीजिए। ओह, मैंने कहा यार खराब हो जाएंगे। कहना नहीं, आप कम से कम 1 किलो तो लीजिए। चटनी वटनी ली, बड़ा उससे एहतमाम से पूरा एहतमाम से घर गए। तो मैं 3rd फ्लोर पे रहता हूँ, लिफ्ट चल नहीं रही थी बारिश की वजह से कि करंट ना है। तो मैं लिफ्ट की तरफ गया, कहने लगे कि बारिश हो रही है भाई। उनके हाथ में मिठाई के डब्बे और एक हाथ में उनके वो जो रिकमेंडेशन लेटर था। जी जी। दौड़ पड़े सीढ़ियों की जानिब। मैं अभी पहले फ्लोर पे हूँगा, वो घर पहुँच चुके। वाह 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 वाह। जाके माँ से गले मिले। माँ ने देखा, कह ले ये कैसे, कह ले इसको छोड़ें आप। गले मिली मुझसे, गले मिले। तो कह लगे कि मामा मौत जो है वो बरहक है, वो आनी है। अभी वो ज्वाइन नहीं किया उसने, वो क्योंकि उसकी अभी लेटर आया है और वो को तैयार कर रहे हैं। कह लें बस ये दुआ कीजिएगा कि मैं किसी रोड एक्सीडेंट में ना मरूं, लंबी उम्र में ना मरूं, किसी का मोहताज होकर ना मरूं। आप जवानी की मौत हो और वो भी शहादत की हो। क्या कहना। माँ तो माँ होती है, वो तड़प गई। उसने कहा अभी तुमने लेटर भी नहीं लिया और ऐसी बातें कर रहे हो। कह लें मामा ये बातें आप मेरे से अब सुनती रहेंगी। हाय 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 हाय। भाई उसका कोई टीचर ऐसा नहीं है जिसने उसकी शहादत के बाद ना बताया हो कि यार मुझसे कहता था कि दुआ करना। तो आईडी ब्लास्ट से उसको शहीद किया गया। उसकी 2 टांगें नहीं थी। और जब वो गिरा नीचे ऐसे, तो क्योंकि पहाड़ के उस तरफ दाइश थी, तो और उन्हीं से होता था वो लोग बॉर्डर क्रॉस करते थे, फेंसिंग। ये तो जनरल बाजवा की आईक्यू और आर्मी की उस टीम की आईक्यू जो समझ रहे थे कि मुस्तकबिल में क्या मसले आएंगे। तो
جب نیچے گرا تو وہ اوپر سے جب آ رہا تھا نا نیچے تو اس نے بہت زوردار نعرہ لگایا پاکستان زندہ باد. نیچے آیا تو اس کو گھیر لیا اس کے جو وہاں کمانڈوز تھے, انہوں نے, وہ رو رہے تھے اور یہ ہنس رہا تھا. اس نے کہا بات سنو, کیوں بلیڈنگ بہت زیادہ تیزی سے تھی. اس نے کہا دیکھو تھوڑی دیر بعد میری آواز بند ہو جائے گی, تم لوگ نہ بولو, میری سنو. کہنا ہے کہ ہر فوجی کمیٹڈ ہے اس زمین کے لیے. یہ زمین میری ماں ہے اور یہ شہادت ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتی. بے شک. کل رات کا واقعہ یاد ہے جب تم لوگ کہہ رہے تھے کہ میجر صاحب آپ کی جان بچانے کے لیے, کیونکہ اس کے پیچھے تو پڑے ہوئے تھے داعش والے, جی ذکر کرتا تھا ہم سے آتے تھے جب آتا تھا تو وہ چاروں یہ کہتے تھے جو اس کے ساتھ راؤنڈ دا کلاک ہوتے تھے کہ سر ہم مر جائیں گے, ہم شہید ہو جائیں گے, لیکن آپ پہ آنچ نہیں آنے دیں گے. تو اس نے مسکراتے ہوئے ان سے کہا کہ دیکھو یہ میرے نصیب میں تھا, مجھے اللہ نے چوز کیا ہے, اور ہمارے بڑے بھی شہادتیں دیتے ہوئے آئے. وہ کربلا کے حوالے سے بات کر رہا تھا. جی. وہاں سے اس کو ہیلی سے لے جایا گیا ہاسپٹل. اچھا اس کا سامان پاؤں ایک اتنی دور پڑا ہوا ہے, دوسرا اور ران سے اتنا گوشت اڑ کے نا ایک پتھر پہ لگ گیا تھا. وہ کہنے لگے یہ بھی سامان میرا ہے بھائی, تو سب ہنس پڑے. آخر تک اب آخری اس کو ہچکی آئی ہے, اس وقت تک باخدا اس کی آنکھوں میں آنسو نہیں تھے. اس نے ایک دفعہ یہ نہیں کہا کہ مجھے تکلیف ہو رہی ہے. جو اس کا بہت قریبی دوست تھا, سپاہی تھا, تو اس سے کہنے لگے کہ I met my target. جو بچپن سے سیٹ کیا ہوا تھا, بڑی بات. ہائے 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 ہائے, صدقے جاؤں میں, جو بچپن سے ٹارگٹ سیٹ کیا ہوا تھا. I met my target. اپنے دوستوں سے کہتا تھا یہ اس میں ہے نا تھوڑا سا ٹائم ہوتا ہے, یعنی ISSB کے امتحان دینے میں اور رزلٹ آنے میں تو 5-6 مہینے لگ جاتے ہیں. تو کہنا 5-6 مہینے کیوں ضائع کروں کہ یوں میں ایڈمیشن لے لیتا ہوں, واہ واہ, نالج ہی بڑھے گی. واہ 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 واہ. تو جو ان کے کلاس کے بچے بچیاں تھے نا, ان سے کہتا تھا کہ دیکھو میرا ڈیسٹینیشن صرف میجر ہے, ہم نے میجر پہ چلے جانا ہے. ہائے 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 ہائے. اور میں وہ دن نہیں بھول سکتا کہ بیٹی کی میری شادی تھی, عدیل کی بہن کی, سیاچن میں پوسٹڈ. اچھا. تو ہمیں یقین تھا کہ وہ نہیں آ سکے گا. نکاح سے کوئی 2 گھنٹے پہلے آنکھیں سرخ ہو رہی تھی اس کی, بڑی بڑی آنکھیں تھیں. بیل بجی, ہائے ہائے ہائے, میں دوڑ کے گیا, ہائے ہائے, گلے ملے, کہنا باجی کی رخصتی کے فوراً بعد میں نکل جاؤں گا. صدقے جاؤں, ہائے ہائے بھائی, واہ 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 واہ. آپ کی گفتگو کے اور آپ تمام سامعین اور ناظرین کے بیچ میں ایک وقفہ آ گیا, اس کے لیے میں معافی چاہتا ہوں. بس لوٹ کر آئیے رونق رمضان میں. رونق رمضان. پروگرام ہے رونق رمضان. ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور گفتگو کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں. اب میں تھوڑی سی زحمت دوں گا علامہ صاحب کو اور مفتی صاحب کو بھی اس حوالے سے. شہید کا مقام اسلام کی روح سے بتا دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو قرآن کی جانب اگر رجوع کریں, بسم اللہ. میں آپ سے ایک بات عرض کروں. دیکھیں یہ جو شہید کا تصور ہے نا, شہادت کا تصور, یہ ہر قوم میں,
اس میں کوئی تخصیص نہیں ہے، یہ ایک عمومی ایک تصور ہے، کانسیپٹ ہے جو پایا جا رہا ہے کس میں، چاہے لسانی بنیاد پہ ہو، چاہے جغرافیائی بنیاد پہ ہو، چاہے مذہب اور عقیدے کی بنیاد پر ہو. آپ ہر قوم میں، دنیا کی ہر قوم میں، دنیا کی ہر تحریک میں شہید کا تصور پائیں گے. اور اس جملے کو یاد رکھیے گا، جس قوم میں شہید کا تصور نہ ہو، جس قوم میں شہادت کا تصور نہ ہو، وہ قوم مردہ ہو جائے گی. تو قوم کو زندہ رکھنے کے لیے، قوم کو زندہ رکھنے کے لیے، قوم کی تحریک کے لیے، قوم کی نشو و نما کے لیے یہ تصور بہت ضروری ہے. اب اس سے تھوڑا سا آگے بڑھیے، ہم رجوع کریں گے اس آیت کی جانب، لیکن اس سے ایک قدم اور آگے بڑھیں. تو جب ہم یہاں تک پہنچے کہ ہمیں زندگی کے لیے من حیث القوم ایک شہید کا تصور، ایک شہادت کا تصور بہت ضروری ہے، بالکل. تو اب اسلام نے آ کے اس کانسیپٹ کو جلا دی. دیکھیں پہلے تو ایک عمومی کانسیپٹ ہے کہ یہ شہید ہے، اس نے ہمیں زندہ رکھا ہوا ہے. قرآن نے آ کے اس کو ایک نظریہ دیا. پروردگار عالم نے قرآن مجید میں اس حوالے سے جو آیت رکھی اس میں یہ کہا کہ خبردار جو ہماری راہ ہمیں اس دنیا سے چلا جائے اسے مردہ نہ کہنا، بلکہ وہ زندہ ہے اور اللہ کی جانب سے رزق پا رہا ہے. مفتی صاحب یہاں تشریف فرمائے، ان کی موجودگی میں ایک جملہ کہوں، زبان پہ پہرا لگایا. توجہ فرمائیے گا، زبان پہ پہرا لگایا کہ خبردار انہیں مردہ مت کہو. اب میں یہاں پر آگے بڑھ کے کہوں کہ صاحب کہ جب آپ نے زبان پہ پہرا لگایا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں سوچ نہیں سکتا. تو اب یہاں سے ایک اسٹیپ اور آگے بڑھی، ایک دوسری آیت میں کہا خبردار جو ہماری راہ میں اس دنیا سے چلا جائے اسے مردہ مت سمجھو، اسے مردہ مت گمان کرو. تو یعنی مردہ کہنے پہ بھی پابندی، مردہ سوچنے پہ بھی پابندی، بلکہ یہ زندہ ہے. اور زندگی کی نشانی کیا ہے؟ دیکھیں زندہ ہونے کی نشانی ہے کہ ہم رزق کھا رہے ہیں. ہم چاہے وہ رزق حیات ہو، چاہے وہ مختلف رزق ہوں جس سے ہم اپنے شکم کی آگ کو پر کرتے ہیں، چاہے رزق علم ہو. تو عجیب جملہ ہے، کامن جملہ دیا کہ اپنے رب کی بارگاہ سے رزق پا رہے ہیں. کہیں اور سے نہیں، اپنے رب کی بارگاہ سے رزق پا رہے ہیں. کیا بات. تو جب شہادت کا تصور دیا، میں اس سے ایک اور اسٹیپ آگے بڑھ جاؤں. تو اب جب دنیا کے ہر قوم، ہر تحریک کے پاس شہادت کا تصور موجود ہے اور اس تصور کو جلا دی قرآن میں اللہ نے اس حیثیت سے کہ کہا خبردار شہید کو مردہ نہ کہنا، پھر کہا شہید کو مردہ نہ سمجھنا. تو اب ہمارے پاس دلیل کیا ہو؟ اچھا اب ہمارے پاس دلیل کیا ہے کہ اگر کوئی آ کے آپ سے سوال کرے کہ صاحب شہید زندہ ہوتا ہے، ہم نے اپنے ہاتھوں سے اسے قبر میں اتارا ہے، ہم نے دفنایا ہے، تو دو چیزیں یاد رکھیے گا کہ زندہ ہمیشہ وہ رہتا ہے جس کا مقصد باقی رہ جائے. بھائی واہ واہ واہ، کیا اچھا ہے، کیا اچھا ہے، بہت خوبصورت. بھائی واہ واہ. میں یہ جملہ ببانگ دہل ہر جگہ پر علل اعلان کہوں گا اور دہراتا رہوں گا کہ زندہ وہ ہے جس کا مقصد باقی رہ جائے. اور یہی اگر آپ نظریہ لے جائیں کہ دنیا یہ کہتی ہے کہ صاحب کربلا کے میدان میں 72 لوگ تھے جنہیں شہید کر دیا گیا، اور ظاہری طور پر ہمیشہ فاتح وہ ہوتا ہے کہ جو قتل کر دیتا ہے. ہم نے دنیا کی تاریخوں میں جنگوں میں یہی مشاہدہ کیا کہ جو قتل کر دیتا ہے وہ جیت جاتا ہے، جو قتل ہو جاتا ہے وہ ہار جاتا ہے. لیکن حسین ابن علی نے قیامت کی صبح تک کے لیے شکست و فتح کے معیار کو بدل دیا. اب نہ قتل ہو جانے والے کو دیکھو، نہ قتل کرنے والے کو دیکھو، یہ دیکھو کہ مقصد کس کا باقی رہ گیا. اب یہ دیکھیں ہمیشہ کہ مقصد کس کا باقی رہ گیا. امام حسین کا مقصد کیا تھا؟ اب جب بات یہیں پر آ گئی ہے بابرکت شہیدوں کے وسیلے سے سید الشہداء تک آ گیا، تو یہ جملہ بھی کروں. پہلی بات یہ دیکھیے کہ مقصد کس کا باقی رہ گیا. اور دوسرا صرف مقصد کے اعتبار سے امام حسین نے دلیل نہیں دی، ظاہری اعتبار سے بھی دلیل دی کہ شہید زندہ ہوتا ہے اور اپنے رب کی بارگاہ سے رزق پا رہا ہے. اگر کوئی آپ سے پوچھ لیتا آپ کے پاس دلیل نہ ہوتی اگر حسین ابن علی نہ ہوتے، اور وہ دلیل حسین ابن علی نے نوک نیزہ کے منبر پر کہف کی آیتیں سنا کر کہ دیکھو شہید اپنی رب کی بارگاہ سے رزق پا رہا ہے. جب جسد اور سر کے درمیان تعلق ختم ہو گیا تو حسین ابن علی نے بتایا کہ میرا خدا سے کیا تعلق ہے. تو میرا بدن سے تعلق توڑ رہے ہو لیکن میرا خدا سے تعلق کیسے توڑ پاؤ گے؟ اور وہاں پر جب دیکھیے آواز کہاں سے نکلتی ہے،
आवाज फेफड़ों की मदद से गले से ऊपर निकलती है, जिसके गले पर जिसके गले को कुंद खंजर से ज़िबा कर दिया जाए और वो तिलावत कुरान करे, तो लोग कहेंगे साहब ये आप कैसी बातें कर रहे हैं कि साहब, मैं एक जुमला कहता हूँ, लोग कहते हैं साहब ये आप कैसी बातें कर रहे हैं, हमारी समझ में नहीं आता। पहली बात, आपकी समझ इतनी वसी कहाँ से हुई कि आपकी समझ में हुसैन आ जाए। दूसरी बात मैं यहाँ पर आकर साहब हमारी समझ में नहीं आता कि मुर्दा कैसे बोल सकता है। ये तो घराना ही वो है कि बच्चा बाप वहां बोला जहां बच्चे नहीं बोलते, बेटा वहां बोला जहां मुर्दे नहीं बोलते। और मैं दूसरा जुमला ये कहूँ कि ये घराना वो घराना है, ये तो उनके नवासे हैं जिनके हाथों पर अगर कंकर आ जाए तो वो भी कलमा पढ़ते हैं। जिनके हाथों पर अगर जमादात में से पत्थर आ जाए, कंकर आ जाए, वो कलमा पढ़ने लगे, तो वो हुसैन जो रसूल की जबान चूस के परवान चले, जिन्होंने हमें अबदी हयात का मकसद बताया हो, जिन्होंने हमें जिंदगी के तरीके समझाए हो, जिंदगी के सलीके समझाए हो। इसीलिए कहा जाता है कि परवरदिगार आलम हमें अगर मौत दे तो उसी राह पर, उसी रास्ते पर जो सैयदुश्शुहदा हुसैन इब्न अली का रास्ता है। बेशक बेशक। एक छोटे से वक्फे के बाद इस पुरनूर महफिल से कहीं मत जाइएगा। यकीन मानिए ऐसा लुत्फ आ रहा है आज कि मैं जाना चाहता ही नहीं हूं, लेकिन आड़े आ गया एक वक्फा। लौट कर आइए रौनक रमजान। रौनक रमजान, रौनक रमजान। एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम है रौनक रमजान। मुफ्ती साहब, गुफ्तगू किस मेराज पे पहुंच गई, बहुत जबरदस्त। और हम इसमें दोनों पहलुओं को देखते हुए जा रहे हैं कि शुहदा का क्या मकाम है और फिर उन वालिदैन का क्या मकाम है जो ऐसे शुहदा को परवान चढ़ाते हैं, खुद तैयार करके, तरबियत करके, जबकि उनको पता है कि वो जहां भेज रहे हैं वहां से लौट कर नहीं आएंगे। बहुत मुश्किल। वो ऐसी जगह पे खुद अपने हाथों से भेजते हैं। वो क्या जिगरा है, वो क्या मकाम है। पिछले 20 साल से जी जी जी। तो उस अरसे की तो बात है कि आदिल इंडक्ट हुए, तो हमारी डेलिब्रेशन में थी ये बात जो आपने अभी कही। जी जी जी। और नौजवान बच्चे सारे शहीद हो रहे हैं। हाँ जी हाँ जी हाँ जी। और जिस जज्बे से लड़ रहे हैं उसका तसव्वुर नहीं है, क्योंकि आप यहाँ बैठे हुए हैं, आप मैदानी जंग में नहीं है। अच्छा, जिसका बच्चा होता है ना, वो तो लम्हे लम्हे की खबर रखता है। जी जी बिल्कुल ऐसा ही है। हाँ जी हाँ जी। अदील ने शहादत सुबह उसकी हुई 11:15 बजे, तो रात को उसको पता था कि पापा 10:30 बजे सो जाते हैं। तो उसने कॉल करने के बजाय उसने मुझे बॉर्डर से ही वॉइस मैसेज किया। उसने कहा, पापा टुमारो इज ए बिग बैटल, इट इज पॉसिबल दैट आई मे इम्प्रेस शहादत, intimating you not to take any sort of shock. So I'm letting you know in advance. हाँ, तो ये मेरा ज़ाती ख्याल है। अल्लामा साहब इस पे बेहतर रोशनी डालेंगे कि शोधा को पता चल जाता है ना, कि हाँ, कि मैं इस आर्जी जिंदगी से जा रहा हूँ एक परमानेंट जिंदगी की तरफ। क्योंकि मेरा भी ये मानना तो है बहैसियत इंसान के, कहीं ना कहीं मेरा तखय्युल परवाज करता है मुफ्ती साहब इस हद तक कि मुझे लगता है कि जब वो आलम अरवा में रूहें थीं सारी, तो ये यकीनन ये चुनिंदा लोग थे। इनको अलग कर दिया गया होगा हम सब से। हमें तो छोटी छोटी चीजें इनायत की गई ना कि इसको खुशगुफ्तार बना दो, इसको खुशगुलू बना दो, इसको लिखारी बना दूंगा, इसको ये अता कर दूंगा, इसको इल्म दे दूंगा, इसे शऊर दे दूंगा, इसके हाथ में कोई हुनर दे दूंगा। लेकिन ये कहीं ना कहीं खुदा को अपने पसंदीदा लोग थे। आपको ये आयत मुक़द्दसा आपने सुना कि अल्लाह रब्बुल जलाल ने जब तमाम अरवाह को जमा किया था और एक ऐलान फरमाया था, और वो ऐलान ये था कि अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ। तो उस वक्त सब सारी कायनात में जो भी अरवाह थी सब उस वक्त वहाँ मौजूद थी, और सबसे पहले जिन्होंने कहा था वो रूह मोहम्मदी ने फरमाया। और हुजूर अलैहिस्सलाम की रूह मोहम्मदी के बाद फिर उसके बाद किसने कहा था? सवाल तो ये है ना कि फिर उसके बाद किसने कहा था, और उस कहने का उनको सिला क्या मिला था? तो सूफिया कहते हैं सबसे पहले अलस्तु बिरब्बिकुम के मैं तुम्हारा रब नहीं, अल्लाह के फरमान पर सबसे पहले रूह मोहम्मदी ने कहा क़ालू बला, क्यों नहीं। फिर उसके बाद जो बाकी जो थे उनमें से अंबिया ने फरमाया कि बला, क्यों नहीं।
پھر اس کے بعد جو کہنے والے تھے وہ صحابہ تھے جنہوں نے کہا کیوں نہیں، پھر اس کے بعد تھے شہداء جنہوں نے کہا تھا کیوں نہیں، یعنی بالکل بالکل بلا کیوں نہیں، ہاں اس کے بعد جو تھے وہ مومنین تھے، وہ انہوں نے کہا تھا، اور پھر اس کے بعد جو تھے وہ پھر کافر تھے، انہوں نے بھی کہا تھا. یہ نہ سمجھا جائے کہ کافروں نے بھی نہیں کہا تھا، وہ الگ بات ہے کہ وہاں کا وہ سبق بھول گئے. اب یہاں پر ہاں مگر صوفیہ کہتے ہیں کہ وہاں جو روح محمدی نے کہا اس کے بعد جنہوں نے سب سے پہلے کہا ان کو مقام نبوت سے سرفراز کیا گیا، پھر اس کے بعد جنہوں نے یہ کہا ان کو مقام صحابیت سے سرفراز کیا گیا، اس کے بعد جنہوں نے جو کہا ان کو مقام شہداء سے سرفراز کیا گیا، اس کے بعد اور جو دور دور تھے جو اس روح محمدی جو مرکز تھا اس سے جو دور دور تھے اور بلا تو کہہ رہے تھے مگر دور فیضان نبوت سے اس کی وجہ سے وہ کفر میں رہے اور وہ انکار کرتے رہے. ایک بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جیسے ہمارے ابھی یہ کہا میں اتنا رش کر رہا ہوں عدیل پر کہ میں بس اس کے قدموں کو چوم لوں، اگر وہ زندہ تو ہے، اگر سامنے ہو جس طرح انہوں نے بتایا اور جو محسوس کیا قدموں کو چوم لوں، اتنی بڑی سعادت ملی. اور مگر میں حضور کا وہ فرمان سناتا ہوں اور ہماری عقل و شعور کیا کہتی ہے کہ جب شہید ہوتا ہے جسم کہاں، سر کہاں، دھڑ کہاں، بازو کہاں، خون سے وہ آلودہ ہے، زمین میں وہ پڑا ہوا ہے، بے سر و سامان ظاہراً لگ رہا ہے، اور ہمیں اگر کوئی سوئی چبھ جائے تو ہم اس سے کراہتے ہیں، تکلیف میں ہوتے ہیں، اور شہید کی کیا حالت ہوگی. مگر میرے آقا کا فرمان کہ الشہید لم یجد علم القتل الا کما یجد علم القرص، فرمایا کہ وہ قتل کی وہ اس طرح کی تکلیف اس کو نہیں ہوتی، اس کو تو ایک چونٹی کاٹنے کی مقدار تکلیف، بس اس سے زیادہ نہیں ہوتی. اب یہ حدیث شریف جب شاہ عبدالعزیز فرماتے ہیں یا شاہ عبدالرحیم محدث دہلوی کہتے ہیں، میں نے یہ سنا، یہ جب پڑھا کہ شہید کو صرف چونٹی کاٹنے کی مقدار تکلیف اور سوئی لگتی نا بس اس کے بعد نہیں، تو کہا میں اس حدیث کو سن کر غور و فکر میں رات بھر سوچتا رہا. ہم حدیث یا قرآن پڑھتے ہیں بس آگے بڑھتے ہیں، مگر مقصد یہ ہے کہ پڑھو اور غور کرو، پھر کچھ سمجھو اور کچھ اس پر عمل کرو. تو اب کہتے ہیں میں اس حدیث پر سوچتے سوچتے سو گیا کہ جس حدیث کا سوچ رہا تھا وہ حدیث والے کا دیدار ہوا. وہاں سے حضور کا جب دیدار ہوا اور حضور سے عرض کیا تو حضور نے فرمایا سورہ یوسف پڑھو. کہا اگلے دن سورہ یوسف کو پڑھا، پورا غور کیا، مگر وہ جواب سمجھ میں نہیں آیا. تو پھر اسی رات کو میں آنکھیں بند کر کے حضور کو یاد کرتا ہوا سوچتا رہا اور پھر خواب میں دیدار ہوا. میں کہوں گا اس نیند پر زندگی بھر کی بیداری قربان ہو جس نیند میں مصطفیٰ کا دیدار ہوا. اور حضور نے پھر فرمایا کہ سورہ یوسف پڑھو. کہا پھر میں نے پڑھا، تیسری دن بھی اسی طرح میں سوچتا رہا. مجھے اب تک جواب سمجھ میں نہیں آ رہا کہ شہید کو تکلیف نہیں ہوتی بس صرف چونٹی کاٹنے کے مطابق. کہا کہ حضور سے جب تیسری رات خواب میں دیکھ کر میں نے عرض کیا، فرمایا کہ سورہ یوسف میں ہے فلما رأینہ اکبرنہ وقطعن ایدیہن وقلن حاش للہ ما ھذا بشر ان ھذا الا ملک کریم. کہ قرآن کہتا ہے کہ جب حسن یوسف کو جب دیکھا تو ان کے ہاتھ میں وہ مصر کی عورتوں کے ہاتھ میں وہ انگلی تھا، سیب تھا، اور وہ سیب گر گیا اور حسن یوسف میں ایسے ڈوبی تھی کہ انگلیاں کٹ گئی اور وہ کہنے لگی حاش للہ، خدا کی قسم ما ھذا بشرا، یہ کوئی بشر نہیں ہے، یہ تو الا ملک کریم، یہ تو کوئی شریف جو ہے بڑا برکت والا یہ فرشتہ ہے. ارے حسن یوسف میں ڈوب جائے، انگلیاں کٹ جائے، تکلیف کا احساس نہ ہو، اور شہید کا جب روح پرواز ہوتی ہے تو حسن الوہیت ہوتا ہے، جلوہ دیدار خدا ہوتا ہے. اور جب وہ حسن یوسف کے دیدار میں تکلیف نہ ہو اور دیدار خدا میں تکلیف کیسے ہوتی ہے؟ تو وہ بشارت کہ جنت میں جانے کے بعد قرآن کہتا ہے فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین، کہ کوئی نفس نہیں جانتا کہ وہاں آنکھوں کی ٹھنڈک کیا کیا ہوگی جنت میں، کوئی نفس نہیں جانتا. مگر وہاں جنت ملنے کے بعد دیدار خدا ہوگا. بندہ کہے گا مجھے جنت نہیں دیدار چاہیے، تو وہاں ملے گا، شہید کو فوراً یہاں مل جاتا. ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا رونق رمضان میں. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد لوٹ کر آئیں گے. رونق رمضان، رونق رمضان میں اب وقت ہوا ہے ہمارے سیگمنٹ وہی خدا ہے کا، اور اس میں ترازیہ ناصر اس نام کا مطلب ہے کہ درخت جو کہ جنت کا ہے اس کی ایک شاخ. ایک منفرد نام تھا، اس لیے میں نے سوچا کہ اس کا مطلب بھی آپ کو بتایا جائے. اور یہ ایک حمد باری تعالیٰ پیش کریں گی، آئیے مل کر سنتے ہیں.
تیری حمد ہے تیری ثنا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ دھڑکن دھڑکن ورد تیرا، دھڑکن دھڑکن ورد تیرا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ اور جو توحید کا نغمہ ہے ہر دم گونجتا رہتا ہے، جو توحید کا نغمہ ہے ہر دم گونجتا رہتا ہے، ہر دم گونجتا رہتا ہے۔ کوئی شریک نہیں تیرا، کوئی شریک نہیں تیرا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ اور عالم عالم صبح و مساء تیرے آگے سر ہے جھکا، عالم عالم صبح و مساء تیرے آگے سر ہے جھکا، تیرے آگے سر ہے جھکا۔ کوئی شریک نہیں تیرا، کوئی شریک نہیں تیرا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ رونق رمضان میں اب وقت ہوا ہے ہمارے سیگمنٹ نذرانہ عقیدت کا، جس میں ترازیہ ناصر نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھنے کا شرف حاصل کریں گے۔ زمین و زمان تمہارے لیے، مقین و مقام تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے بنے دو جہاں تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے۔ دہن میں تمہارے لیے، بدن میں جان تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے۔
فرشتے قدم رسول حشم تمام امم غلام کرم وجود و عدم حدوث و قدم جہاں میں آیا تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھیں بھی وہاں تمہارے لیے رمضان رونق رمضان رونق رمضان پروگرام ہے رونق رمضان اور میں ہوں آپ کا میزبان محسن عباس حیدر، میں ساتھ ہیں سونیا اور ہمارے قابل احترام مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہمارا اگلا سیگمنٹ ہے سنہرے اقوال. سنہرے اقوال میں آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ مسلمان کے لیے جائز ہی نہیں کہ وہ 3 دن سے زیادہ اپنے مسلمان بھائی سے قطع تعلقی رکھے. اس پہ مفصل گفتگو بھی کریں گے، لیکن ہماری گفتگو کا سلسلہ جہاں جا چکا ہے میں چاہوں گا کہ ہم اس کو بھی کنٹینیو رکھیں. سر، ایک فاؤنڈیشن بھی آپ رن کر رہے ہیں جی جی شہداء فاؤنڈیشن جی کے جی نام سے. جی جی اس کی بنیاد کیسے اور کب رکھی آپ نے؟ یہ بڑا عجیب سی بات ہے. عدیل تھا بڑا سوشل آدمی. ٹھیک ہے. مثلاً ہمارے محلے میں ایک صاحب نئے آئے تھے اور عدیل اس زمانے میں تھے سیاچن کے. اچھا. ہی واز کیپٹن دیٹ ٹائم. بالکل. تو ان کا انتقال ہو گیا عقیل صاحب کا. یہ چھٹیوں پہ آیا ہوا تھا 3 دن کے لیے. میں کچھ باتیں بتا سکتا ہوں آپ کو، کچھ باتیں میں کنسیل کروں گا جو مطلب جی بالکل ظاہر آن ایئر نہیں جانا چاہیے. تو وہاں 10-15 لوگ کھڑے ہوئے تھے تو کانشیس تو یہ ہر وقت رہتا تھا. انہوں نے اس سے پوچھا بھائی کیا بات ہے، خیریت ہے؟ سب لوگ کھڑے ہوئے، وہ چہرے بھی اترے ہوئے. انہوں نے عقیل صاحب کا انتقال ہو گیا. پہلے کہاں رہتے تھے؟ انہوں نے بتایا 502 میں رہتے تھے. اچھا اچھا اچھا. تو ان کا کوئی بیٹا تو ان کے بیٹے سے ہی بات کر رہے تھے، آپ کی ایج کا بچہ ہے وہ. اسے کہنے لگا دیکھو یار میں اچھا گھیرتا بڑے طریقے سے تھا وہ. کہنے لگا میں تمہارا کیا لگتا ہوں؟ آپ بھائی ہیں میرے؟ کہنا چھوٹا ہوں بڑا ہوں آپ سے. آپ بڑے ہیں. اچھی بات. بڑے بھائیوں کی بات مانو گے؟ آپ حکم کریں. کندھے پہ ہاتھ رکھا، ایک سائڈ پہ لے گئے. کہنے لگے دیکھو یار ہمارے یہاں یہ رسم ہے کہ 3 دن تک صبح کا ناشتہ، دوپہر کا کھانا، رات کا کھانا واہ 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 واہ، یہ ہم لوگ کرتے ہیں. اگر کوئی پڑوس میں چلا جائے واہ واہ واہ، تو یہ موقع دیجیے. وہ کہہ رہا نہیں ہمارے یہاں تو ساری بکنگ ہے، خالائیں کر رہی ہیں، ماموں کر رہے ہیں. البتہ کل صبح کے ناشتے کی کوئی بات نہیں کی. ناشتے کے لیے تو اللہ نے مجھے بنایا ہے. آپ بتائیے کہ شوق سے کیا کھاتے ہیں آپ؟ بھائی واہ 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 واہ. وہ میرا انہوں نے بتایا جس میں حلوہ پوری بھی تھا. تو حلوہ پوری والے کو اس نے صبح 6 بجے بلا کر کھڑا کر دیا. 2 بٹمین تھے اس کے، تو 50 آدمی وہ ناشتہ تھا. خود وہاں ان کے دروازے کے باہر کھڑا رہا اور چائے گرم وہ تھرمس میں، بڑے والے تھرمس 5 تھرمس. اب یہ رات کو ارینج کیا ہوگا نا اس نے سارا. بالکل بالکل بالکل. اور پھر جب وہ ناشتہ ہو گیا سارا کچھ کمپلیٹ تو وہ باہر آیا. کہہ رہا ہے عدیل بھائی آپ یہی کھڑے ہوئے؟ اس وقت تک اس کو نہیں پتا تھا کہ ہی از فرام آرمی. اچھا او اچھا. ہاں تو پہلی ملاقات تھی. بالکل ٹھیک. اس نے کہا میں اصل میں کھڑا رہنے میں اچھا فیل کرتا ہوں. تو میں نے کہا بجائے اپنے گھر کے سامنے کھڑے ہونے میں آپ کے گھر کے سامنے کھڑا ہو جاؤ. کوئی چیز کم تو نہیں ہے. انہوں نے کہا نہیں کچھ بچ گیا ہے. کہہ لیں گے تو پھر چوکیداروں کو دے دیجیے گا. اور وہ برتن سارے دھونے کی ضرورت نہیں ہے، بٹمین ہیں میرے، آپ ایز اٹ از دے دیجیے گا، یہ دھل جائیں گے. علامہ صاحب 3 دن سے زیادہ
قطع ताल्लुकी नहीं बर्दाश्त सलाम को? जी बिल्कुल ऐसा ही है। वजह है उसकी कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो माशरा तामीर किया, देखिए सबसे पहले उसकी बुनियाद क्या रखी। जब सबके दरमियान उखुवत कायम की, क्या आज से ये इसके भाई हैं जिनको मिजाज में, तीनत में, अतवार में हम ख्याल देखा, एक जैसा देखा, मुशाबे देखा, उनको भाई बनाया। बिल्कुल ठीक। तो सबके दरमियान वहाँ ये भी कहा कि मुसलमान एक दूसरे का के लिए भाई हैं। बिल्कुल ठीक। ये उखुवत का रिश्ता बनाया और बाकायदा प्रैक्टिकली अपने मदीने में बनाया और आखिर में अमीरुल मोमिनीन को अपने लिए अपना भाई बना के कहा कि या अली अंता अखी फिद दुनिया वल आखिरा, है अली तुम मेरे दुनिया और आखिरत दोनों में भाई हैं। तो सबके दरमियान उखुवत का रिश्ता किस लिए कायम किया? सिर्फ भाई बना देना काफ़ी नहीं था। अब यहाँ से एक स्टेप आगे बढ़े। अभी पहला स्टेप क्या था? भाई बनाना। इसलिए कि जब जिनमें न कोई रिश्ता है, जिनमें न कोई ताल्लुक़ हो, सिर्फ एक ईमानी ताल्लुक़ हो, और अगर रिश्ता हो भी तब भी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो काम किया वो क्या किया? रिश्ता ईमान को ये दुनियावी रिश्तों के ऊपर हाकिम करार दिया कि सबसे पहले ये जो तुम्हारा दीन का रिश्ता है ना, ये सबसे ज़्यादा है। अब जब कोई रिश्ता बनता है, जैसे आपके वालिद हैं, आपकी वालिदा हैं, आपका भाई है, चचा है, ताया है, कज़न्स हैं, रिश्तेदार हैं, तो कुछ ना कुछ हुकूक हैं भाई। जब जहाँ रिश्ता होगा वहाँ कोई ना कोई हक होगा। जब आपस में एक दूसरे को मुसलमान को आपस में भाई बनाया तो कोई ना कोई हक करार दिया। और उसके लिए पहला स्टेप ये कहा कि जो चीज़ अपने लिए पसंद करो वही भाई के लिए पसंद करो। क्या अच्छा है, वाह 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 वाह। यानी अगर तुम्हारे मिजाज पर कोई चीज़ गिरा गुजरती है या तुम्हें कोई चीज़ नापसंद है तो ऐसे ना हो कि तुम अपने भाई के लिए करार दो। फिर ये देखिए, ये माशरे की तामीर हो रही है। वाह वाह वाह, क्या ये जहन में रहे कि यहाँ पर माशरे की तामीर हो रही है। फिर यहाँ पर आगे बढ़े और उसमें कहा कि भाई तो हमारे भाई के तुम पर 3 हक है। कौन से? मुसलमान भाई, जब मिले सलाम करो, जब मरीज हो आयादत करो, उसके जनाजे में शरीक हो, और उसके लिए वही पसंद करो जो अपने लिए पसंद करते हो। लौट कर आएंगे। एहतमाम रमज़ान का सेगमेंट जो है वो अगला होगा। जब आप ब्रेक के बाद आएंगे तो यहाँ पर एक रौनक लग चुकी होगी, लेकिन साथ साथ ये बहुत मुफस्सल गुफ्तगू जो है ये जारी रहेगी। तो लौट कर आइए रौनक रमज़ान। Assalamu alaikum, this is Chef Nouri Ansari. Welcome you in my kitchen of Raunak-e-Ramzan. This is everybody's favorite segment like yours. Of course, yes. एहतमाम रमज़ान it is. Thank you so much. आपने आज फिर से हमें ज्वाइन किया और आज आप क्या लजीज सब बनाने वाली हैं? आज हम बना रहे हैं माश की दाल के दही बड़े। ठीक है, ये बहुत बहुत मजे के बनते हैं और रमजान में तो वैसे ही बहुत शौक से खाए जाते हैं दही बड़े। तो मैंने सोचा आज हम माश की दाल के दही बड़े बना लें और हम मिंट मार्गरीटा बना रहे हैं। वाह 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 वाह। ठीक है, तो हम चले आप स्टार्ट करते हैं। कहाँ से शुरू करने वाले हैं हम? सबसे पहले फ्राई करेंगे माश की दाल के दही बड़े। बिल्कुल ठीक है। ठीक है, परफेक्ट। अच्छा, मैंने माश की दाल ली थी, फिर मैंने इसको सोक किया 2 घंटे, फिर मैंने इसको ब्लेंड किया। 1 इंच ऑफ जिंजर, अदरक का जो टुकड़ा होता है उसको डाल के, और 2-3 हरी मिर्चें डाल के। ठीक है, और सोडा ऑफ कोर्स ½ टीस्पून। अब हम इसको फ्राई करेंगे। इसको सॉटे नहीं करेंगे? नहीं, इसको फ्राई नो सॉटे नहीं हो रहा। माश की दाल है ना, और फिर दही बड़े बड़े जो ना उनको सोटे करना मुश्किल हो जाता है। वाह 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 भाई, ऐसी लॉजिक है कि बड़े हैं तो उनको सोटे करना बड़ी बात है। छोटों को तो हम कहते हैं हम चलाते हैं, बड़ों को कौन चलाए? जी बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ऐसे ही है। वजह फरमाया आपने। आप कह रहे हैं तो चेक करी थी, चेक करी थी। हमारी शेफ थोड़ी थोड़ी बहुत कूल है इस शो के लिए वो। ओके, सो अच्छा, मैं दही बड़े जो हैं जिनको पंजाब में दही भल्ले कहते हैं, वो पंजाब में किसी और तरह के होते हैं और मैंने रियलाइज किया कि कराची में उसकी एक अलग फॉर्म मिलती है। तो आज आप कौन से वाले बनाने वाली हैं? आज आपने कभी ट्राई किए वैसे पंजाब वाले दही भले? नहीं, मैंने ट्राई नहीं किया। उसमें काफी लवाजमात होते हैं। अच्छा। और वो लवाजमात यहाँ पे बड़ा नफीस दही भले और गोल गप्पे जिनको यहाँ पे पानी पूरी कहते हैं, और वहाँ पे बहुत भरी हुई उसकी वो जो ना
अंदर फिलिंग होती है, हाँ वो जो शेल्स होते हैं उसके Yes. अंदर फिल करते हैं। यस, वो बहुत सारा कुछ होता है उसके अंदर मवाद। इसके साथ इनके हमारे इसमें भी बहुत सारा मवाद है। ओके शेफ, फॉर श्योर है, आई कैन सी दैट। इतना मवाद है कि शेफ कह नहीं पा रहे। ओके, ये तो अपने हद से तजावज कर रहे हैं। हाँ। ये बल्ले। ये हम फ्राई कर रहे हैं। ओके, ये हम फ्राई करेंगे जी। फिर। अच्छा, ये इसके ऊपर गार्निशिंग के लिए, जी गार्निशिंग के लिए ये मैं पहले भी खा सकता हूँ साथ साथ? खा सकते हैं इफ्तार बिल्कुल। के बाद? हाँ इफ्तार के बाद बिल्कुल। अच्छा शेफ, ये बताइएगा कि जो ऑयल है आपने पहले से प्री हीट किया है, जी जी। इसका टेम्परेचर क्या होगा? इसका टेम्परेचर लाइक मतलब नॉर्मल होगा, ना ज्यादा हाई ना ज्यादा लो, इट्स मीडियम। अगर नहीं, बहुत सोनिया ज्यादा- चाहती है फॉरेन हाइट में बताएं, प्रॉपर उनको बताएं, दर्जा हरारत वाली जबान में। नहीं मतलब अगर बहुत ज्यादा गर्म होगा तो ऑफ कोर्स वो जल जाएंगे और फिर फट जाएंगे। बिल्कुल। और अगर तेल वगैरह गिर जाए, कहीं लग जाए, तो फिर क्या वो कॉर्नफ्लोर वो लगाया जाए? कॉर्नफ्लोर लगाएं, शहद लगाएं। अच्छा जी बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। वैसे एक वजीफा है कि अगर कोई जगह जल जाए जी। तो कुरान की वो आयत है, कुल्ना या नारो कूनी बर्दन व सलामन अला इब्राहिम। ये वो आयत जबकि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाला जाने लगा तो अल्लाह ने फरमाया कि ए आग जो है इनके लिए ठंडी हो जाए और सलामती वाली हो जाए। जी जी। तो इसको पढ़ने से भी बुखार वाला भी पढ़ सकता है तो बुखार उतरता है, और बुखार वाला अगर 21 मरतबा पढ़कर अपने बदम करे तो बुखार का जो गरमाइश है, तपिश है, वो भी दूर होती है, हरारत, और उसके साथ साथ जलन वगैरह पर भी तो बड़ा वो होता है। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। 21 मरतबा 21 मरतबा पढ़ के, या वक्तन फवक्तन जैसे तकलीफ हो रही है तो दम कर दे, फिर एक आध घंटे बाद फिर कर दे। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल सही। अच्छा, मैंने जब दही बड़े डाले उसको फौरन चमचा नहीं चलाइएगा, लेट देम कुक, थोड़ा सा नीचे से क्रिस्पी हो जाए फिर आप इसको पलटिएगा, वरना ये टूट जाएंगे क्योंकि बहुत नाजुक होते हैं ये। बिल्कुल। सोनिया, आप कोई सवाल करना चाहती थी, मैंने कहा आपको ये वक्त दिया जाए। जी बिल्कुल, क्योंकि आज का हमारा टॉपिक है, हम जी उस हवाले से बिल्कुल डिस्कस इतना नहीं कर सके। अलावा मेरा आपसे क्वेश्चन है कि इस दौर में जो हमारा बहुत ही जदीद दौर है, गैजेट्स हैं बच्चों के पास, बच्चों की तरबियत कैसे की जाए, और ये जो तरबियत का मरहला है ये कब से कब तक जो है वो हम कर सकते हैं? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। देखिए, ये जो आपका सवाल है कि तरबियत कब से करनी चाहिए, तो इसका सबसे पहला जवाब यह है, तरबियत उसी वक्त से आगाज़ हो जाती है जब आप अपने लिए शरीक हयात पसंद कर रहे होते हैं। अच्छा, खूब। तो ये जुमला याद रखिएगा कि आप अपने लिए बीवी नहीं ला रहे, आप अपने बच्चों की माँ लेकर आ रहे हैं। वाह वाह। तो सबसे पहले तरबियत वहीं से आगाज़ हो गई, और रिवायात के जुमले भी यही हैं कि जब तुम इरादा करो कि शादी का, निकाह का, तो उस वक्त 2 रकत नमाज़ पढ़ो, और एक मुख्तसर सी दुआ बताई इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से तालीम करदा ये अमल है कि उन्होंने कहा कि 2 रकत नमाज़ पढ़ी जाए और फिर एक दुआ की जाए। उसी में पता चल जाएगा कि क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए। उसमें सबसे पहले देखें, शरीफ ख़ानदानों में ये होता है कि जब किसी का इरादा हो तो वो किसी ऐसे बड़े के पास जाता है जिसके साथ कंफर्टेबल होता है थोड़ा सा, और अपना मुद्दा बयान कर सके, ज़ाहिर है, ताकि बड़ों तक बात पहुंचाई जाए। तो उसके लिए अब दुआ, मैं एक जुमला कहता हूँ कि उससे भी पहले परवरदिगार आलम से बात की जाए। क्या कहने, बड़ों से पहले परवरदिगार आलम से बात की जाए कि, और उस दुआ के जो चंद नुकात हैं वो आपकी खिदमत में हदिया कर रहा हूँ कि परवरदिगार आलम से कहा कि परवरदिगार तू मेरे लिए एक ऐसी खातून को चुन जो अफीफ़ा हो। तो सबसे पहले क्वालिटी ये है कि अफीफ़ा हो। दूसरी क्वालिटी ये है कि मेरे माल की और अपने लिए बेहतरीन मुहाफ़िज़ हो। क्या बात। उसकी फिर तीसरी क्वालिटी जो वहाँ पर बयान की है कि उसके ज़रिए से मुझे एक वलद सालेह अता कर, एक सालेह औलाद अता कर, जो मेरी ज़िंदगी में और मेरे मरने के बाद भी मेरे लिए जिसे आप कहा जाए कि सदक़ा जारिया करार पाए। इसका मैं आसान ज़बान में तर्जुमा कर रहा हूँ, सदक़ा जारिया करार पाए। तो पहला हिस्सा ये है कि तरबियत का आगाज़ वहीं से हो जाता है, इसलिए कि जब तक बेहतरीन माहौल फराम नहीं किया जाएगा तो बेहतरीन तरबियत नहीं हो सकती। अब यहाँ पर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, मैं स्टेप बाय स्टेप, ये दूसरा स्टेप है उसका कि औलाद की तरबियत के कितने हिस्से हैं, तो उन्होंने 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया। इंसानी तरबियत को, बच्चों की तरबियत को 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया कि अल वलदु सय्यदुन 7 सिनीन, बच्चा सरदार होता है, बादशाह होता है पहले 7 साल, यानी पहले 7 साल बच्चे से बादशाहों जैसा सलूक किया जाए। दूसरे 7 साल जो फौरन आते हैं, यानी 7 साल से लेकर 14 साल तक की जो उम्र है, तो उसमें कहा है कि अल वलदु अब्दुन
7 سنین 7 سال جو اگلے ہوتے ہیں اس میں اس سے غلام کی طرح پیش آیا جائے, اور اس کے بعد جو 7 سال ہوتے ہیں اس میں اس سے وزیر کی طرح پیش آیا جائے. قطع کلامی کی معافی, بس ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد لوٹ کر آئیں گے. رونق رمضان میں ہمارے ساتھ رہیے. رونق رمضان, رونق رمضان. ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں رونق رمضان میں. دوران بریک یہ کافی سارے جو یہ بھلے دہی بڑے ماش کی دال. ہاں میں پنجابی والے بھلے کہہ رہا ہوں. دہی بڑے اور دہی بھلے دونوں شہروں کو میں کور کر رہا ہوں نا, تو دونوں صوبوں کو ایکچولی. تو یہ دہی بھلے اور ہوں گے جی باقی 2 صوبے ناراض ہوں گے. ہاں بالکل. اب وہاں پہ سیکھ کے آؤں گا میں, ان کو بھی بتا دوں گا کہ اس میں کیا کہتے ہیں زبان میں. محسن بھائی پھر بھلے کی جگہ سندھی میں بھلو گئے, بھلو. تو یہ کافی سارے نکل گئے تھے, لیکن کیونکہ ہماری ٹیم کافی وسیع ہے تو ان کے لیے مزید شیف نے ڈالے ہیں. جی علامہ صاحب, ہم گفتگو کر رہے تھے جی, میں وہیں سے گفتگو کو جوڑوں کہ پہلی چیز کیا ہے, اس کے رونے پہ صبر کرنا. بالکل ٹھیک. دوسری چیز یہ ہے اس سے محبت کا اظہار کرنا. بالکل ٹھیک. اور اس کے بارے میں جملہ یہ ہے کہ اگر بچوں سے آپ واقعاً محبت کا اظہار کریں, یہ جو پہلے 7 سال ہیں اس کا اثر اس کی پوری زندگی پہ رہے گا اور اس کے دل پہ نقش ہو جائے گا. اس لیے کہ واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا, خدا نے تمہیں تمہاری ماؤں کی شکم سے اس حالت میں نکالا کہ تمہیں کسی چیز کا علم نہیں تھا. وہ خالی سلیٹ کی مانند ہے, جو آپ لکھ دیں گے وہ اس کے قلب پہ تحریر ہو جائے گا. تو اس سے محبت کا اظہار کریں. یہاں تک کہ بچے کو بوسہ دینے کے بارے میں روایت یہ ہے کہ اگر آپ نے بچے کو 1 مرتبہ بوسہ دیا, اس کے گالوں پہ, اس کے پیشانی پہ 1 مرتبہ بوسہ دیا, تو خدا آپ کے درجات بلند کرے گا, اور 1 درجہ دوسرے درجے سے 500 سال کی مسافت تک کا ہے. تو یہ صرف اس کے ساتھ جو امر, اور میں اس کی پریکٹیکل مثال اگر آپ کو دیکھنی ہو, جو میں نے دونوں چیزیں آپ کے سامنے ذکر کی کہ بچوں کے ساتھ بچے جیسا سلوک کیا جائے. اور مثال اس حیثیت سے دے رہا ہوں کہ ناظرین اس بات کو سمجھیں گے, وگرنہ اہل بیت کے گھرانے بھی بچے نہیں ہوتے, وہ ہادی بن کر اس دنیا میں آتے ہیں. لیکن میں یہ روایت آپ کی خدمت میں عطیہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ جب عید کے روز حسنین کریمین نے کہا کہ سب کے پاس ناقے, ہمارے پاس ناقہ کوئی نہیں, تو ایک مرتبہ دیکھیں سرکار رسالت ہے اور میں وجہ تخلیق کائنات ہے, خلق اول ہے, خلق اول ہے, علم اول ہے, اور جان کائنات ہے, نبیوں کے نبی ہیں, رسولوں کے رسول ہیں. میں اگر یہ جملہ کہوں کہ جن کے لیے اس کائنات کو خلق کیا گیا ہے, جو کائنات کی ہدایت کرنے کے لیے آئے, انہوں نے کیا کہا ایک مرتبہ سب کے پاس ناقے, ہمارے پاس ناقہ نہیں, تو رسول ناقہ بنے حسنین شریفین کے لیے. اب دیکھیں مقام اور منزلت, عام مرتبہ انسان کا, کوئی انسان ایس ایچ او لگ جائے تو اس کے تیور الگ ہو جاتے ہیں, تو یہاں تو سرور کائنات ہے کہ جو پروردگار عالم نے جن کو خیر خلق بنایا ہے, یعنی انسانیت کے لیے جو نمونہ عمل ہے, تو ایک کاندھے پر امام حسن کو بٹھایا, دوسرے کاندھے پر امام حسین کو بٹھایا. اور یہیں پہ بھی ایک چیز کا جواب ہے, اور میں چاہ رہا ہوں کہ اس کی طرف توجہ کراؤں. وہ یہ کہ جب حسنین کریمین نے کہا کہ لوگوں کے ہاتھوں میں تو مہار ہے, بچوں کے ہاتھوں میں مہار ہے, عید کا روز ہے, ہمارے ہاتھوں میں مہار کوئی نہیں, ہمارے ناقے کی مہار کوئی نہیں, تو ایک مرتبہ داہنی زلف امام حسن کے ہاتھ میں دی اور بائیں زلف سید الشہداء امام حسین کے ہاتھوں میں دی. یہ میں جملہ اکثر کہتا ہوں کہ یہ زلف نہیں دی, یہ اختیار دیا ہے کہ جدھر چاہو گے مڑیں گے. سبحان اللہ, سبحان. اور اس جملے کو میں مکمل اس لیے کروں کہ بہت سے لوگوں نے آگے چل کے کہا نعوذ باللہ من ذالک, امام حسن کا مزاج اور تھا, امام حسین کا مزاج اور تھا, نعوذ باللہ کہ امام حسن سلو پسند تھے, امام حسین جنگ پسند تھے. تو دیکھیے یہیں پر اسی موقع پر میں کہوں کہ اے وجہ تخلیق کائنات, اے آقائے شجاعت, اے رسولوں کے رسول, ہمیں اتنا بتائیے کہ اگر ایک شہزادہ کہے دائیں جانب مڑیے, دوسرا کہے بائیں جانب مڑیے, تو کس جانب مڑیں گے؟ اگر ایک کہے دائیں جانب چلیے, دوسرا کہے بائیں جانب مڑے, تو کہاں چلیں گے؟ تو عجب نہیں کہ جواب آئے کہ میں نے گنہگاروں کے ہاتھ میں زلفیں نہیں دی, میں نے صاحبان عصمت کے ہاتھوں میں زلفیں دی ہیں. میں نے گنہگاروں کے ہاتھوں میں زلفیں نہیں دی. وہاں پر الگ مڑنے کا کہا جائے گا جہاں پر مزاج مختلف ہوں گے, جو جن کا اول بھی محمد ہو, جن کا اوسط بھی محمد ہو, جن کا آخر بھی محمد ہو, جو سب کے سب محمد ہوں اس گھرانے میں. تو ادھر یہ اس بارگاہ میں یہ سوچنا عجب ہے. اور پھر جب کہا گیا کہ کتنی عمدہ سواری ہے,
تو رسول نے فوراً جملہ کہا کہ یہ دیکھو کہ سوار کتنے عمدہ ہیں. تو یہ سب سے پہلا درس یہ ملا. دوسرا جو میں آپ کی خدمت میں ہدیہ کرنا چاہ رہا ہوں اس حوالے سے, کچھ چیزیں اس ایج میں بہت غلط رائج ہو جاتی ہیں, میں ان کی طرف چاہ رہا ہوں کہ اشارہ کر دوں. ان میں سے سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ بچوں کے درمیان کبھی فرق نہیں کیا جائے. جو ہم بچوں کے درمیان ہمیشہ مساوات رکھی جائے, اور اس کا سبق بھی ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا کہ جب دیکھا کہ ایک بچے کو ایک شخص بوسہ دے رہا ہے, دوسرے بچے کو پیار نہیں کر رہا, تو کہا نہیں, ان کے درمیان مساوات رکھو, ان کے درمیان مساوات کرو. پہلی چیز مساوات ہونی چاہیے بچوں کے درمیان, یعنی اگر آپ تحفہ کوئی لے کر آ رہے ہیں تو سب کے لیے لے کر آئیں. بالکل. اگر آپ پیار کا اظہار کر رہے ہیں تو سب سے پیار کا اظہار کریں. ایسا نہ ہو کہ آپ ایک کے لیے تحفہ لائے دوسرے کے لیے نہیں آئے. اس سے حسد کی کا جو آگ ہے وہ بچے کے درمیان پیدا ہونی شروع ہو جاتی ہے. اور یہ آپ کو نفسیاتی ماہرین بتائیں گے کہ جس گھرانے میں ایک بچے سے کچھ سلوک کیا جاتا ہے, دوسرے بچے سے کچھ سلوک کیا جاتا ہے, تو اس میں بچوں میں عموماً حسد پیدا ہو جاتا ہے. دوسری چیز یہ کہ کبھی بھی لڑکی کو یا لڑکے کو ایک دوسرے پر ترجیح نہ دیں. ہم نے بعض گھرانوں میں دیکھا کہ لڑکوں کو زیادہ ترجیح دی جاتی ہے لڑکی, بلکہ روایات میں الٹ ہے کہ اگر تم سبحان اللہ لے کر آ رہے ہو کسی تحفہ اپنے عیال کے لیے, تو یہ تمہارے لیے صدقے سے بہتر ہے. جو تم نصف سا جو تم روز صدقہ کر رہے ہو تمہارے لیے اس سے بہتر. اور پھر عجب جملہ یہ ہے کہ یہ تم اپنے عیال کے لیے جو تحفہ لے کر آ, اور اگر جب تحفہ لاؤ تو پہلے بیٹی کو دو پھر بیٹے کو دو, پہلے لڑکی کو دو پھر لڑکے کو دو. یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے. جس کی پہلی بیٹی ہو, الحمدللہ خود میری جو اولاد ہے اس میں پروردگار عالم نے سب سے پہلی اولاد ہی بیٹی کی صورت میں رحمت کی صورت میں دی, تو وہ خاتون باعث سعادت ہے جس کی پہلی بیٹی ہو. اور اس گھر میں ملائکہ آتے ہیں اور آسمان سے ایک ہر دن 12 رحمتیں اور 12 برکتیں بیٹی کی وجہ سے نازل ہوتی ہیں, اور ملائکہ نازل ہوتے ہیں اور والد کے حق میں 1 سال کی عبادت کا ثواب لکھتے ہیں. اور یہ کہا کہ جس نے ایک بیٹی کو پالا یا جس نے 2 بیٹیوں کو پالا, تو رسول نے اشارہ کیا قیامت میں میرے ساتھ ایسے ہوگا جیسے یہ 2 انگلیاں. کیا بات, ماشاءاللہ. تو کبھی ترجیح نہ دی جائے اس حوالے. دوسرا سب سے اہم عنصر یہ ہے کہ وعدہ خلافی نہ کی جائے. جو وعدہ آپ بچے سے کر رہے ہیں, اس لیے کہ روایت کا جملہ یہ ہے کہ جو بچہ ہے نا اس کا ابھی آہستہ آہستہ وہ شعور کی منزلوں میں قدم رکھے گا. وہ آپ کو اس حیثیت میں دیکھ رہا ہے کہ میرا رزق ان کے پاس سے آ رہا ہے, وہ اس حیثیت سے دے رہا ہے کہ جو میرا رزق آ رہا ہے وہ میرے والدین کی جانب سے آ رہا ہے. تو اگر آپ وعدہ خلافی کریں گے تو اس نے جو پہلا آئیڈیل بنایا ہوا ہے وہ اپنے والدین کو بنایا ہوا ہے. تو جب وہ اس کا آئیڈیل اگر ٹوٹ گیا تو پھر وہ زندگی میں کسی اور پر بھروسہ نہیں کر پائے گا, اور اس میں یہ صفت پیدا ہو جائے گی کہ ہمیشہ وعدہ خلافی کرے. بالکل ٹھیک. امید ہے کہ آپ کے گھروں میں بھی دسترخوان جو ہے وہ سج رہے ہوں گے اور افطار کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہوں گی. ہمارے ساتھ رہیے کیونکہ ہمارا دسترخوان بھی سجا ہی چاہتا ہے. رونق رمضان میں لوٹ کر آئیے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. رونق رمضان رونق رمضان رونق رمضان. ویلکم بیک ٹو رونق رمضان. اور ہمارا جو ٹیبل ہے وہ بچپن میں ایک مینا بازار کی سی کیفیت مجھے لگ رہی ہے کہ وہ ہے, وہ اکثر سٹال لگایا کرتے تھے اسکول میں اپنا, تو وہ والی فیل آ رہی ہے مجھے. اچھا آپ جلدی سے آڈینس کو یہ بتائیے کہ ہم نے اس میں کیا کیا ڈالا ہے تاکہ میں اس کو گرینڈ کروں. اس میں ہم نے برف ڈالا ہے, پودینے کے پتے ڈالے, لیمن جوس ڈالے, لیمن کا ایک وہ پاؤڈر, لیمن فلیورڈ, ہاں لیمن فلیورڈ ایک وہ چیز ڈالی ہے ہم نے 1 کپ, اینڈ that was so cute. Okay, اور لیمن جوس ہے اور بلیک سالٹ ہے. بلیک سالٹ ہے, اور اب میں اس کو گرینڈ کرنے جا رہا ہوں. اور پانی ڈالا ہے 1 بوٹل سے پانی, جو منی بوٹل ہوتی ہے, منی بوٹل ڈال, ٹھیک ہے. ہاں اب اس کو بلینڈ کر لیں. کیونکہ میں شور کرنے لگا ہوں تو اس دوران آپ یہ دیکھیے کہ یہ کس طرح اس کو فل کرنے والی. ہم نے سب بڑے ڈالنا. آپ تو گلاس میں بنانے والی تھی. اس میں بنا رہے, گلاس میں آپ نے کہا تھا آپ اس گلاس میں بنا کر دکھائیں گے. اس میں بھی بنائیں گے, اس میں بھی بنائیں گے. مفتی صاحب دیکھ رہے ہیں آپ, سگڑ ہے بہت. یہ میں اصل میں کہتے ہیں کہ الانتظار اشد من الموت, کہ موت سے بھی زیادہ شدید موت کا انتظار ہوتا ہے. اور ایسے موقع پر جب افطار کا موقع ہو نا,
افطار کا ٹائم آنے والا ہو اور سامنے ایسی سی نعمتیں ہوں اور کھانے کا جو انتظار ہوتا ہے وہ بڑا شدید ہوتا ہے. اللہ اکبر. اس شدید لمحات میں جو صبر ہو رہا ہے اس صبر پر جو اجر ہوگا اس ایک بزرگ ہے نا, ایک بزرگ کی وائف کی انگوٹھے کی ناخن نکل گیا تو وہ ہنسنے لگی. اچھا. تو ان کے شوہر فتح موصلی رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا آپ ہنس کیوں رہی ہو؟ کہا کہ بات یہ ہے کہ جو میرا یہ ناخن نکلا ہے نا اس پر جو تکلیف ہوئی ہے نا, اس تکلیف پر جو میں صبر کر رہی ہوں اس صبر پر جو اجر ملے گا اس خوشی میں مجھے ہنسی آئی. تو ہم یہ بھی نعمت دیکھ کر صبر کر رہے ہیں اور صبر پر جو اجر ملے گا اس اجر کی خوشی میں ہم بھی مسکرا رہے ہیں. کیا کہنے, کیا کہنے. واہ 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 واہ. کبھی کبھی مجھے رشک ہوتا ہے کہ اتنا سہل ہے ہمارا دین کہ ہمیں چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اجر ملتا ہے, چھوٹی چھوٹی باتوں میں اتنا اتنا بڑا ثواب ملتا ہے. ہاں تربیت کے حوالے سے ایک بات عرض کروں گا, یہ بہت ویسے مشہور بات ہے کہ ایک شخص کو اس کو قتل کی سزا کے طور پر اس کو باقاعدہ جو ہے وہ حکم دیا گیا کہ اس کو جو ہے وہ کیا جائے, قتل کی سزا پر اس کو جو ہے مارا جائے, اس کو قتل کیا جائے, یعنی پھانسی دی جائے. تو اس سے کہا کہ تمہاری کوئی آخری خواہش ہے تو بتاؤ. اس نے کہا میری آخری خواہش یہ ہے کہ میں اپنی ماں سے ملنا چاہتا ہوں. اب ظاہر پھانسی کے تختے پر لے جایا جا رہا ہے تو خواہش یہ ہوگی کہ ماں سے ملوں, دعائیں کروں, معافیا مانگوں. مگر جیسے ماں قریب آئی تو اس نے اس کے ماں کے بال کھینچنے لگے, اس کے کپڑے پھاڑنے لگے. تو لوگوں نے پکڑ کر کہا ظالم, موت سامنے ہے, مرنے والا ہے, اسے تو بڑے سے بڑا ظالم بھی توبہ کرتا ہوں تو ایسی حرکت کر رہا ہے. کہنے لگی یہ ماں نہیں, اسی نے مجھ کو قاتل بنایا. کہا ماں, ہر ماں تو چاہتی ہے کہ بچے کو قاتل نہ بنائے, یہ کیسے؟ تو اس نے کہا اصل بات یہ ہے میں اسکول میں تھا اور میں ایسے موقع پر اسکول کے اندر میں نے ایک دفعہ پین چوری کی اور اس وقت میں بڑا گھبرایا ہوا تھا. اس گھبراہٹ اور خوف کے بارے جو ہے میں بڑا گھبرایا, اور جب گھر پہنچا ڈرتے ڈرتے میں نے ماں کو بتایا کہ امی مجھ سے ایسی غلطی ہو گئی. تو ماں نے مسکرا کر کہا کوئی بات نہیں, اچھا لگا ہے تو رکھ لو. میرا دل شیر ہوا, دل خوش ہوا. اور وہ کہنے لگے کچھ دن بعد میں نے پھر کچھ اسکول سے کچھ اور چوری کی, یہاں تک کہ کتابیں عادت بڑھتی گئی, یہاں تک کہ پھر میں باہر بھی چوریاں کرنے لگا. آج یہ وقت آیا کہ میں نے وہ قتل کیا. کہا کہ اگر ماں پہلی غلطی پر مجھے مارتی, ایک تھپڑ مار کر کہتی کہ آئندہ ایسی حرکت نہ کرنا, ایسی کبھی نہیں کرتا. تو اسی لیے حضور نے فرمایا کہ من ولد لہ ولد فلیحسن اسمہ وادبہ, کہ جب بچے کی ولادت ہو تو اچھا نام رکھو اور ادب سکھاؤ, تربیت دو. آج ہمارے معاشرے میں تربیت کی بہت کمی ہوتی ہے. بالکل بالکل ایسا ہی ہے. آج ہماری نورین باجی کو ٹائم کم مل رہا ہے. نورین باجی سے میں چاہتا ہوں یہ چھاتے کھول دیں. میں بڑی کوشش کر رہا تھا لیکن مجھے لگا شاید میں خراب نہ کروں. اس کو آپ نے نیچے کرنا ہے, بس اب یہ کھل جائے گا. مطلب بہت ذمہ داری ہے پیرنٹس پر بھی, اچھی تربیت کریں تاکہ معاشرے کو ہم اچھے افراد دے سکیں. دیکھیں جیسے علامہ صاحب نے فرمایا کہ بچہ یوں سمجھیے جیسے کہ آپ کے سامنے سلیٹ, بالکل اس کی زندگی کے لیے جو آپ گائیڈ کرتے جائیں گے ویسی اس کی تربیت ہوتی چلی جائے گی. اب جیسے عدیل جو ہے شاہد صاحب نے ان کی زندگی میں اس حوالے سے پاکستان کی محبت, حب وطنی, حضور نے فرمایا حب الوطن من الایمان, کہ وطن کی محبت ایمان کا حصہ ہے. تو وطن کی اہمیت ڈالی کہ اس کے اندر جذبہ شہادت, جذبہ ایمانی بیدار ہو اور آگے بڑھا. تو بچہ جو ہے وہ ایک سلیٹ کے معنی تھے کہ جیسا سلیٹ پر آپ لکھتے جائیں گے وہ ہوتا جائے گا. اسی طرح تربیت میں آپ جیسا اس کو گائیڈ کرتے جائیں گے. آپ کو بچے کو ڈاکٹر بنانا ہے, آپ اس کی تربیت میں اس کے فضائل اس سے وہ کریں. ہم دو بھائی ہیں, ہم لوگ دونوں جڑواں ہیں, ایک جیسے ہیں. تو ہمارے والد صاحب نے بچپن سے ہمیں چھوٹی چھوٹی عربی کتابیں, قرآن کی باتیں, احادیث کی باتیں اور اسلامی کہانیاں وہ ہمیں لا کر دیا. ہمارا مائنڈ بننا شروع ہوا, حفظ کیا, اس کے بعد درس نظامی لائے. جو بنانا ہے بچے کو ویسا ماحول دیتے جائیں. بالکل کیا کہنے. اچھا مفتی صاحب ایک بات اور, بچے کو ہم مار ڈانٹ سکتے ہیں, اس پہ شرع کیا کہتی ہے, اور اگر مار بھی سکتے تو کس حد تک؟ دیکھیں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ اللہ رب الجلال نے بھی قانون رکھا ہے, اچھائی کے لیے جنت ہے اور برائی پر سزا ہے, اور سزا میں جہنم ہے. بالکل. کوئی اچھا کام کرو گے تو ثواب ہے, نہ کرو تو سزا ہے. کوئی کسی نے چوری کیا تو اس کا ہاتھ کاٹا جائے. تو اس کا مطلب ہے کہ خالی پیار نہ دیا جائے, کہیں پیار دیا جائے اور غلطی پر مار بھی دیا جائے. مار سے مراد جان سے نہ مار دیا جائے. اب یہاں پر یہ ہے کہ تربیت میں بچے کو تربیت میں پیار و محبت دی جائے. اور پیار و محبت کے بارے میں آتا ہے حدیث شریف مشکاۃ شریف میں ہے کہ حضرت امام حسن کو حضور علیہ السلام پیار فرما رہے تھے, اور ایک شخص صحابی موجود تھے. انہوں نے دیکھ کر کہا یا رسول اللہ آپ پیار کر رہے ہیں, میرے 10 بیٹے ہیں, کسی کو میں نے پیار نہیں کیا. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا من لم یرحم صغیرنا ولم یعقر کبیرنا فلیس منا, جو بچے پر رحم نہ کرے, چھوٹے پر رحم نہ کرے,
बड़ों की अदब व तौक़ीर न करे वो हम में से नहीं। तो इसका मतलब प्यार दिया जाए, मगर उसके बाद अगर गलती हो तो फिर ऐसी सूरत में उनको सज़ा में उनको मारा भी जाए, मगर क्या है ऐसा नहीं कि तशद्दुद। आज हमारी माएँ पटक पटक करके मारना शुरू हो जाती है, वो उठा वो माओं का पता चलता है कि उनकी आसाब की कमजोरी के बर्दाश्त नहीं है। तो इसलिए तरबियत का तकाजा ये है कि उनको कोई ना कोई सज़ा दी जाए, मगर इतनी सज़ा ना दें कि वो ढीठ बन जाए। बिल्कुल ठीक है। और जो मैं इस अच्छा मैं एक बात आपको तो करूँ मुबशिर भाई, उसके बाद फिर आप अपनी मीठी मीठे अंदाज में सुनाते जाइएगा, हम सुनते जाएंगे और इंशाल्लाह अजान हो जाएगी, हम खाते जाएंगे, हम खाते रहेंगे, आप बोलते रहिए, आप अपना काम करते रहिएगा। आप दोनों मेरी एक बात सुनिए, क्योंकि कराची और उसके मज़ाफ़ात में अज़ान मगरिब का वक्त हुआ चाहता है और गुफ्तगू का सिलसिला इसी तरह जारी रहेगा और हंसते मुस्कुराते हम इन तमाम मौज़ूआत को कवर करने की कोशिश करेंगे और कोशिश करेंगे कि कोई भी मौजू जो है वो ऐसे हवा में ना छोड़ दिया जाए, उसको उसके मंतकी अंजाम तक पहुंचा दिया जाए। और हमारे साथ जुड़े रहिएगा, आप भी अपने दस्तरखान की रौनक को बढ़ाइए और उसमें इजाफा कीजिए। और आप ये क्या कर रही हैं? साथ कर रही हूं। एक आदमी बोल रहा है और साथ में उसके क्रुच की आवाजें आ रही हैं। चलिए हम लौट कर आएंगे रौनक रमजान में इफ्तार ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। एक बार फिर से आपको खुशामदीद करते हैं, प्रोग्राम है रौनक रमजान। उम्मीद है आपकी इफ्तार अच्छी हो गई होगी। यहाँ भी बेसिक इफ्तार तो हमने कर ली खजूरों से, लेकिन अब वक्त आ गया है कि हमारी शेफ का इम्तिहान जो है उसमें वो पास हुई हैं या फेल हुई हैं। इंशाल्लाह वो पास भाई हमारी बहन ने बनाया है, मेहनत की है, हम इनको हर हाल में पास ही की डिग्री देंगे। पास ही देंगे आप? नहीं आप सच्चा रिव्यू देंगे। नहीं देखिए, जैसे आपको वो पैटिस पसंद आए थे और उनका जिक्र आप आज तक करते हैं, उन पैटिस की जगह कोई नहीं ले पाया। अब तक तो कोई नहीं ले पाया। माशाल्लाह माशाल्लाह। असल में मसला है कि कोई मेहनत करे ना तो उस अगर अच्छा भी ना लगे तब भी ये एक नसीहत है लोगों के लिए कि बंदा उसकी तारीफ अप्रिशिएट करे। क्योंकि मैं इंग्लिश लैंग्वेज पढ़ता था, मैं इमामत करता था, तो वहाँ एक हमारी मस्जिद के सदर थे, तो पता चला लैंग्वेज पढ़ाते मैं गया। अच्छा गया तो इंग्लिश में उन्होंने मुझे कुछ कहा कि लिख कर दिया कि लिखे और समझाया, तो मैं लिखने लगा तो उन्होंने कहा इमाम साहब राइटिंग अच्छी है, कि मेरी राइटिंग इतनी अच्छी नहीं थी उस वक्त अच्छी नहीं थी तो और अभी भी। तो जब उन्होंने कहा उसके बाद मैं लिखता था तो मैं स्टाइल बना कर कोशिश करके कि इन्होंने तारीफ की है तो अब अच्छा ही रहे, अच्छा हो। क्या तो आपको नौरीन बाजी बेहतरीन खाने से पहले मजा आ गया। अभी तक चखा सिर्फ आपने है सर, आप अपने कमेंट्स दे दें पहले हमारी शेफ को। डिलीशियस इज द वर्ड। पहला रिव्यू आया, मुफ्ती साहब ने तो खाने से पहले कह दिया बेहतरीन। वो पहले खुश करने के लिए बोला था, अब सच्ची में ये कि माशाअल्लाह अब तकाबुल करना मुश्किल हो रहा है कि पैटिस ज्यादा मजेदार। या मेरे खुदा हमें पैटिस अता फरमा। हमें एक बार फिर से नहीं मुश्किल हो गया कि कौन सा एक चमचे से टेस्ट का इतना अंदाजा हुआ। माशाल्लाह मजा आ गया भाई बाबा। आप भी इनायत कीजिए। खुश जायका है माशाल्लाह, खुश जायका है, यानी आप पास हुए। पास हो चुकी है फ्लाइंग कलर्स। तो आज का टोटका क्या है शेफ? आज का टोटका ये, जैसे कभी खाना लग जाता है थोड़ा नीचे से थोड़ा सा जल जाता है, जलना इन अ सेंस लग जाता है, तो उसमें आप क्या किया करें, एक तो पहले तो वो सालन उसी पतीली से शिफ्ट कर दे दूसरी वॉक में, फिर उसमें थोड़ा सा दूध डाल दें, मतलब हाफ अ कप दूध, और फिर उसको हल्की आंच पे सिमरिंग पे रख दे, तो वो सारी जलने की स्मेल भी नहीं होगी और जला हुआ खाना लगेगा भी नहीं कि जला हुआ है। एक सेकंड, जबरदस्त। अपने पैरों की मट्टी मत छोड़िएगा, ये बताए बगैर कि सिमरिंग क्या होता है। सिमरिंग मतलब जैसे उसको थोड़ा सा दम पे रख दीजिए। बिल्कुल। मेरे दम में दम आया है ये जान के कि इसका मतलब दम होता है सिमरिंग। मुझे कुछ और समझ आती हैं चीजें। शेफ, आज हमारा जो टॉपिक था वो बच्चों की तरबियत के हवाले से। जी आपके जी बेटा है मेरा, बेटा है ना, तो आपने उनकी तरबियत के लिए, आप क्योंकि एक वर्किंग लेडी हैं, तो आपने किस तरह से मैनेज किया? और ये एक पॉजिटिव मैसेज जाना चाहिए कि एक वर्किंग लेडीज जो हैं, वर्किंग मदर्स जो हैं, वो किस तरह से अपने बच्चों की तरबियत करने में अहम किरदार अदा करती हैं। असल में मैंने अपने बेटे का स्केड्यूल बनाया हुआ है, जैसे मेरा स्केड्यूल है मेरे बेटे का भी वही स्केड्यूल है। लाइक जब मैं घर पे होती हूँ तो वो मेरे साथ ही होता है, जब मैं बाहर होती हूँ तो उसका स्केड्यूल डिफरेंट होता है, वो भी अपने ट्यूशंस पे होता है, अपना स्पोर्ट्स पे होता है, और जब मैं होती हूँ तो मैं अपने साथ उसको रखती हूँ। बेस्ट ऑफ कोर्स माँ ही बनाती है, माँ बाप मिलकर बाकी सारा दिन बाहर होते हैं लेकिन माँ तो सारा वक्त होती है।
तो मैं आराम से मैं मैनेज कर लेती थी। ऑफ कोर्स बेटे को निगलेक्ट नहीं कर सकते, बच्चों को निगलेक्ट नहीं बिल्कुल नहीं कर सकते, सकते। तो मैं आराम से मैनेज कर लेती हूँ अपना वर्क भी और बेटे को भी। क्या माशाल्लाह। बात है। तरबियत में कौन सी सबसे अहम चीज लगती है आपको बच्चों की? तरबियत में लाइक अदब, अदब, क्या अदब, क्या अच्छी respect, बात है, क्या अच्छी बात है। बिल्कुल, वाह, वाह, बिल्कुल। वाह, वाह, वाह। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अदब, क्योंकि अल अदब कुल्लुहु तसव्वुश। दादा साहब फरमाते हैं, पूछा सूफी कैसे बनता है, तो अदब सिखा दो सूफी बन जाए। क्या कहने, अदब पहला करीना है मोहब्बत रिवायत के का जुमला करीनों ये में। है, बिस्मिल्लाह। अकरिमु औलादकुम व अहसिनु आदाबहुम हाँ, युगफर लकुम। बिल्कुल। अपने औलाद को इज्जत दो। सबसे पहली बात तरबियत में यह है कि बहुत से बच्चे हमने देखा कि बाप को बुलाते रह जाते हैं, माँ को बुलाते रह जाते हैं, तवज्जो नहीं कर रहे, या जैसी इज्जत देनी चाहिए ऐसा नहीं हो सकता कि आप बच्चे को इज्जत ना दें और वो महसूस ना करे। बिल्कुल। वो ये समझते हैं कि माशरे में अगर अभी इसका कोई मकाम नहीं है तो ये इसको इज्जत दे ना दे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन जब तक इज्जत नहीं दी जाएगी, तरबियत का अहम तरीन उनसुर है कि औलाद को इज्जत दो। क्या कहना। दूसरा अहम तरीन उनसुर ये है कि अहसिनु आदाबहुम, उनको बादब बना दो, उनके आदाब अच्छे बना दो। युगफर लकुम, तुम्हारी मगफिरत कर दी जाएगी। वाह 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 अल्लाहु वाह, अकबर। हाय हाय। और उसमें से वही मैं चाह रहा था कि ये जो मुफ्ती साहब तज़किरा कर रहे थे उसी बात को आगे बढ़ाया जाए कि इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस में चाह रहा हूँ कि पेश करूँ इस हवाले से कि हर चीज़ का हल जो है मारपीट नहीं है। बिल्कुल ठीक। अब औलाद को या तो मारपीट के उसकी तरबियत की जाए या दूसरे तरीक़ों से जो आइम्मा तारीन से, रिवायात से, अहादीस से आए हैं उन तरीक़ों से उनकी तरबियत की जाए। तो मारने पीटने की जहाँ तक सवाल है कि मारने पीटने से बच्चा और ज़िद्दी बनता है, मारने पीटने से वो चीज़ पैदा नहीं हो पाती जो आप सिखा रहे हैं। बिल्कुल ठीक। एक दफ़ा मार पे मान खौफ जाएगा, रहेगा उसे, खौफ रहेगा, दोबारा खत्म दो मरतबा रहेगा, मगर एक मौका ऐसा आएगा कि उसके दिल से मारपीट का खौफ निकल जाएगा। ढीठ हो तो जाएगा। इसलिए पहली बात असलन जहाँ बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ जाए, यानी कोई ऐसी उसमें अखलाकी बुराई आ जाए, तो उसमें भी ऐसे मारने का है कि चेहरा लाल ना हो, चेहरा सुर्ख ना हो, इतने नरमी से मारा जाए, यानी मारने में भी नरमी बरती जाए। और मैं ये कह दूं कि जो अगर इतने तेज़ उसमें मारा जाए, मैं रिवायत पहले हदिया कर दूं फिर ये मसला शरीफ भी आपकी खिदमत में बयान करूं कि रिवायत का जुमला यह है कि अपने औलाद को मारो मत। जब शिकायत की अपने बेटे की कि वो बाई से परेशानी है मेरे लिए, तो इमाम मूसा काज़िम ने कहा अपनी औलाद को मारना मत, बल्कि करो क्या, उनसे बातचीत बंद कर दो, लेकिन बातचीत बंद करने को ज़्यादा तूल मत देना, वाह वाह वाह, थोड़े से वक्फे के वाह लिए, वाह वाह वाह, थोड़े से वक्फे के लिए। क्या मसलहत है। और इसमें भी ये चीज़ है कि अगर आप चेहरा सुर्ख हो जाए या चेहरा कबूद हो जाए, सियाह हो जाए, तो उस पर माँ बाप पे दियत वाजिब हो जाती है मारने पे। अच्छा, यानी मार आप अपनी औलाद को रहे, लेकिन अगर उसका चेहरा सुर्ख हो जाएगा, कबूद हो जाएगा उसका चेहरे के, यानी और जोर से मारा, सुर्ख से भी बढ़ के हो गया, जैसे नील वगैरह पड़ जाता है, या सियाह हो गया, और उसकी रकम अगर बता दी जाए तो माँ बाप की उम्रें गुजर जाएंगी, वो अपने बच्चों के मखरूज ही रहेंगे, अदा नहीं कर सकते हम। और अगर वो मुल्क, अगर जैसे अगर फरमा रहे हैं, अगर मुल्क वो अंग्रेज का हो, जहाँ बीवी का अगर शोहर सख्त करे तो सजाए शोहर हो, शोहर को सजा दे, वहाँ पर शोहर डरता है बीवी से। अगर बच्चे को अगर सजा बता दी जाए कि ये सजा है, तो बाप डरेगा, माँ डरेगी बच्चे को। देखिए उससे मुआशरे का मेरा नहीं ख्याल कि कोई ताल्लुक है। शौहर जो है वो एक यूनिवर्सल मसला है, और शौहर जहां पर भी हो वो बीवी से डरता है। हमारे साथ रहिए, रौनक रमजान में लौट कर आइएगा एक छोटे से वक्फे के बाद। रमजान रौनक अब वक्त हुआ है हमारे सेगमेंट मस्त हुआ का, जिसमें हम सुनेंगे खूबसूरत सी मनकबत मोहसिनाबाद हैदर से। ज़मीं को खूब सजाओ हुसैन आए हैं। ज़मीं को खूब सजाओ हुसैन आए हैं। कहा खुदा ने जिब्राइल से नबी
से कहो अभी ना सर को उठाओ हुसैन आए हैं ज़मीं को खूब सजाओ हुसैन आए हैं। जो दावेदार हैं बादज़ अली इमामत के, जो दावेदार हैं बादज़ अली इमामत के, वो सब इमाम बुलाओ हुसैन आए हैं, वो सब इमाम बुलाओ हुसैन आए हैं। नजर उतार के मौला की ये खुदा ने कहा, कोई अली को बुलाओ हुसैन आए हैं, कोई अली को बुलाओ हुसैन आए हैं। बना के दर्जी हुक्मे खुदा हुआ जिब्रील, दरे बतूल पे जाओ हुसैन आए हैं, दरे बतूल पे जाओ हुसैन आए हैं। नबी के शानों की बढ़ जाती शान थी इनसे, ऐ नाना जान उठाओ हुसैन आए हैं, किया था तुम्हें सदकाए पंजतन मोहसिन, वही कसीदा सुनाओ हुसैन आए हैं, ज़मीं को खूब सजाओ हुसैन आए हैं। रमज़ान रौनके रमज़ान, रौनके रमज़ान। प्रोग्राम है रौनक रमज़ान। मैं हूं आपका मेज़बान मोहसिन अब्बास हैदर और मेरे साथ है सोनिया और हमारे साथ है हमारी शेफ़ और उनका हम अदा करेंगे शुक्रिया। आपने आज फिर बहुत लजीज, बल्कि ऑफ एयर भी सब लोग तारीफ कर रहे थे और यानी उनके ना हाथ रुक रहे थे ना मुंह। बिल्कुल। और मैं इंतजार स्मूदी से ज्यादा आगे चीज लो क्या कहने।
दिन उन्होंने स्ट्रॉबेरी का बनाया था स्मूथी, वो अच्छा था, हाँ मगर ये बहुत मगर ये बहुत अच्छा है। अच्छा, अब कॉम्बिनेशन ये हो गया कि एक हाथ में आपके पैटी हो और एक हाथ में आपके मिंट मार्गरीटा हो, तो कॉम्बिनेशन बनेगा। यानी आपने दो चीजें फेवरेट करार दे दी हैं। हाँ नहीं, ये भी अभी बाकी रोजों तक देखते हैं कि आप एंड तक क्या करते हैं। ये जो दही और भले और बड़े बड़े और भलो ये जो खाया ना तो वो जो खाया ना वो बहुत अच्छा था, मगर जब गौर किया तो पेटिस भाई पेटिस खिला दीजिए शेफ, आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। आप तशरीफ लाएं और आपने एक बार फिर से हमें अपने बेहतरीन खाने से नवाजा, और आप आतिरा कीजिए अपनी इस मुस्कुराहट के साथ और अपनी इस बेबी कैप के साथ, आप बहुत अच्छी लगती हैं। जीती रहिए, खुश रहिए, थैंक यू सो मच। अच्छा, हमारा अगला जो सेगमेंट है वो है आओ वादा। आओ वादा करें में आज मैं ये जहमत जो है वो हमारे जो मेहमान हैं उनको देना चाहूँगा, क्योंकि आज का मौजूद जिस हवाले से था उसमें ये है कि हम अपने बच्चों की तरबियत अच्छी कैसे करेंगे। तो हम आज से ये वादा करें वो वालिदैन के, हमने इस मौजू पे भी सरकार हमने गुज़िश्ता प्रोग्राम में अपने इस मौजू पे बात की थी कि हम अपने बच्चों की तरबियत अच्छी करेंगे तो हम अच्छे माँ बाप कहलाएंगे ना, या हम सिर्फ बच्चा पैदा करके फेंक देंगे किसी झूले में या किसी कूड़े के ढेर पे तो भी हम अच्छे माँ बाप कहलाएंगे, ऐसा नहीं हो सकता। तो माँ बाप पे भी उतनी ही जिम्मेदारी आयद होती है कि जितनी बच्चों के फर्माबरदार होना, उनका बाअदब होना, उनका माँ बाप की इज्जत करना। जैसे अल्लामा ने फरमाया, मुफ्ती साहब ने रोशनी डाली कि बच्चों की भी इज्जत करनी है चाहे वो छोटी उम्र में है। तो आज ये वादा आप ऑडियंस से लें कि आपने हमारे उस शहजादे को कैसे परवान चढ़ाया था और आप किस तरह से चाहेंगे कि वालिदैन बच्चों को परवान चढ़ाएं। क़िबला बात ये है कि बच्चों की सही परवरिश करना, अदब आदाब सिखाना, ज़माने के साथ लेकर चलना, ये पेरेंट्स की जिम्मेदारी है। बिल्कुल। बच्चा कैसे बिहेव कर रहा है इसको पेरेंट्स को समझना चाहिए। समटाइम्स अगर वो ज़्यादा एफिलिएटेड है माँ से कोई बच्चा और कोई बच्चा बाप से, तो मियाँ बीवी जो हैं वो आपस में डिसाइड कर लें कि इसको कैसे समझाना है, इसको कैसे समझाना है। वाह वाह वाह। मेरे बच्चों को मैंने शुरू से ही फ्रॉम द वेरी बिगनिंग, मेरे 2 बेटे 2 बेटी हैं, माशाअल्लाह। अदील का नंबर 3रा है। अच्छा माशाअल्लाह। कभी भी अपनी औकात से ज़्यादा होप नहीं की। वाह वाह, क्या कह रहे हैं, जबरदस्त। भाई एक नई जहद बताइए आपने, क्या अच्छा है। ऐसे लेकर चले कि बावजूद इसके कि 2-2 गाड़ियाँ होती थी, लेकिन मैं महीने में एक दफ़ा बस में लेकर जरूर जाता था। भाई वाह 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 वाह, ये तरबियत के पहलू हैं, इन पे गौर कीजिएगा। वो ऑब्जर्व करते थे कि ये जो दूसरे जा रहे हैं ऐसे क्या अच्छा, ऐसे भी क्या जिंदगी गुजारी जाती वाह है। वाह। दूसरी बात ये कि पूरी कौम के लिए मैसेज है, 2 मैसेजेस हैं बहुत छोटे छोटे से। एक तो ये कि झूठ अपनी ज़िंदगी से निकाल दीजिए, ज़िंदगी आसान हो जाएगी। बेशक, कदम कदम पे आपको झूठ मिलेगा। और दूसरा, इस मट्टी से, इस ज़मीन से, इस मुमलकत खुदादाद से इश्क कीजिए, क्या बात है, माशाअल्लाह। मोहब्बत ना, प्यार ना कीजिए, बिल्कुल मोहब्बत ऐसा ना ही है। कीजिए, ना इश्क आखिरी दर्जे पे जाइए। जी, जी। वाह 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 वाह। और ये 2 चीज़ें हो गई ना तो आप डिसिप्लिन हो जाएंगे। क्या अच्छी है, क्या कहना, क्या अच्छी माशाअल्लाह। बात है, क्या अच्छी बात है। इसी में मैं थोड़ी सी इसकी एक और एक्सटेंशन आपको दिखाना चाहूंगा कि हमारे यहाँ झूठ बच्चों को खास तौर पे हम नन्हे से झूठ से उनका आगाज खुद करते हैं, हाथ पकड़ के उनको झूठ तक छोड़ के आते हैं कि जाओ बाबा को बाहर जो बंदा खड़ा है उसको बोलो कि बाबा घर पे नहीं है, फिर उसे झूठ के ऊपर जो है ना लेक्चर्स देते हैं। बिल्कुल सर, ऐसे ही है। हम इस नन्हे से झूठ से शुरू करते हैं कि अम्मी को मत बताना ये बात। वो जो शॉपर लेकर हम अपनी ही यानी बच्चों की नानी या दादी से छुपाकर वो शॉपर लेके ऊपर जा रहे हैं, ये सारे रवैये बच्चे देख रहे होते हैं हमारे घरों में कि हम अपने बड़ों के साथ कैसे बिहेव कर रहे हैं या हम अपने दोस्तों को क्या पैगाम देते हैं बाहर जाकर अपने बच्चों के जरिए। तो यकीन ये सारी बड़ी
قابل غور باتیں ہیں، اور ایک اچھا معاشرہ تشکیل دینے کے لیے بچوں کی کیسی تربیت کرنی چاہیے وہ بھی آج ہم نے جانا، اور بڑی مختصر سی بات انہوں نے ایک بالکل نئے پیرائے سے ہمیں بتایا. اور آج یقین جانیے میں نے روایتوں سے اور مفتی صاحب کی باتوں سے بہت نئے انداز سے سیکھا کہ بچوں کو ایکچولی پالنے کا کیا طریقہ ہوتا ہے. ہم اپنے زوم میں ہوتے ہیں کہ ہمیں سب پتہ ہے، کیونکہ ہم نے بچے ہم نے پالے ہیں، ہم نے دیکھے ہیں، میں نے یہ بڑے کیے ہیں، یہ تو ہم اس غلط فہمی میں ہوتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہوتا ہے. لیکن جب تک ہم بزرگوں کے پاس نہیں بیٹھیں گے ہمیں واقعتاً نہیں پتہ چلتا کہ اصل میں جب تو آپ دنیا دیکھ کے ایکسپوجر کے ساتھ بات کرتے ہیں تو یقیناً آپ کو کچھ نیا جاننے کو ملتا ہے. مفتی صاحب جاتے جاتے سب سے پہلے تو اجازت، آپ کا بہت شکریہ آپ تشریف لائے. علامہ صاحب بڑی نوازش. مفتی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ، ہماری شیف کا شکریہ، ہماری پوری ٹیم کا شکریہ، ہمارے سب ناظرین کا شکریہ. اور مفتی صاحب آج خصوصی دعا ہوگی ہمارے اس شہزادے کے لیے بھی اور ان تمام شہزادوں کے لیے کہ جو ہمارے آرام کے لیے خود بے سکونی کی زندگی گزار رہے ہیں. علامہ صاحب اجازت. صاحب اجازت. بسم اللہ. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وسلم. یا ارحم الراحمین، پیارے اللہ ہمارا آج کے اس پروگرام کو اپنے بارگاہ میں قبول فرما. کسی بھی حوالے سے کوئی کمی یا کوتاہی ہو گئی ہو تو پیارے اللہ معافی عطا فرما. یا اللہ آج جب ہم نے شاہد حسین صاحب سے ان کے بیٹے کا سنا تو ایسا جذبہ دیکھ کر ہمیں رشک آ رہا ہے. یا اللہ ہمیں بھی ایسا جذبہ ایمانی عطا فرما، جذبہ شہادت عطا فرما. ہمارے عدیل بھائی کے اللہ قبر میں ان کے قبر پر چھما چھم انوار و تجلیات کا نزول فرما. ان کے قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بننے کی توفیق عطا فرما. ان کو وہ ریاض اقدس میں جہاں پیارے جو ہے ارواح اور پیاروں کی روح ہوتی ہیں اللہ وہاں پر عدیل بھائی کو وہاں پر شامل ہونے کی توفیق عطا فرما. ان کو وہاں شہدائے کربلا کے بارگاہ میں حاضر رہنے کی اللہ توفیق عطا فرما. اور جس طرح انہوں نے عدیل بھائی جس طرح تڑپ لے کر بچپن سے جو ایمانی جذبہ اور شہادت کا جذبہ، اس طرح یا اللہ ہمیں بھی ہمارے ملک کے پاکستان کی اور اسلام کی بقا کے لیے جذبہ ایمانی اور جذبہ شہادت عطا فرما. اور اے اللہ ہمارے ملک کے افواج کی حفاظت فرما. ہمارے تمام ملک کے جو فوج ہے ان کو ملک کی یعنی کہ ملک کی ترقی کے لیے مزید جذبے کے ساتھ کام کرنے کی توفیق عطا فرما. اور بیرونی ملک یعنی کہ عالمی سازش سے اللہ ہمارے پاکستان کی حفاظت فرما. اور اللہ ہم سب کی دعا کو مقبول فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ وزینت فرشہ محمد وبارک وسلم برحمتک یا ارحم الراحمین. لا الہ الا اللہ. جزاک اللہ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. بشرط زندگی آپ سے پھر سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ. کل ہمارے ساتھ رہیے گا. رونق رمضان. رونق رمضان.